अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सबसे आगे मैं बहुत खुश आमदीद। मैं हूँ शिफा यूसुफ ज़ई और मैं हूँ वैस मंगलवाला। मैं यहाँ खैरियत से हूँ और आपकी खैरियत नेक मतलूब है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पूरे पाकिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को और पूरे अमेरिका को, क्योंकि अभी आपका अमेरिका का जो वो क्या होता है वो टूर आपके जहन से उतरा नहीं है। उतर गया, आपने उतार दिया है। नहीं हम अभी उतरने नहीं देंगे, इतनी जल्दी नहीं उतरने देंगे। आज भी हम बहुत सारी बातें करेंगे, पूरे पाकिस्तान की, पूरी दुनिया की और अमेरिका की भी कर लेंगे, बिल्कुल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करें, पहले ये बता दें कि लोगों को कि आज हमारे प्रोग्राम में क्या क्या है बता दें, या मौसम से अगर आप आगाज करना चाहते हैं तो मौसम से आगाज करें। ठीक है, हम पहले बताते हैं कि आपको मर्जी, हम आपकी ख्वाहिशात की बहुत कदर करते हैं। वाह वाह, यानी अमेरिका जो है वो पाकिस्तानी लोगों की ख्वाहिशात का एहतराम करने लग गया। ये एक बहुत बड़ी खबर है। सबसे पहली खबर जो मैं आपको देना चाह रहा हूँ वो ये है, लेकिन मैं पहले बताता हूँ बड़ी बड़ी खबरें क्या हैं। हम आज के प्रोग्राम में क्या क्या डिस्कस करने जा रहे हैं ये आपको बता देते हैं। आज दो बड़ी खबरों पर बात होगी। सबसे बड़ी खबर ये कि फयाज चौहान वजीर इत्तलात पंजाब नहीं रहे, उनको अपने ओहदे से हटा दिया गया है। क्यों हटा दिया गया है ये आप सब जानते हैं कि उन्होंने अक़लियतों के हवाले से एक बहुत ही मुतनाज़ा बयान दिया और उस बयान पर हम आज बात करेंगे कि उस बयान के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए और उनको जो हटाया गया ये कैसा फैसला है। उसके अलावा एक और नाराजगी भी है। एक और नाराजगी किससे है? इमरान खान साहब जो वजीर आज़म पाकिस्तान है, उनकी एक और नाराजगी जो है वो भी उनके एक और मिनिस्टर के हवाले से है। मिनिस्टर से वो नाराज हैं। वो मिनिस्टर हैं फैसल वाडा साहब, और खान साहब ने फैसल वाडा साहब को कहा है कि अपनी वजारत पर ध्यान दें, पानी पर, आबी वसाइल पर ध्यान दें, शोबाजी ना करें। बिल्कुल, तो ये एक और अहम मुद्दा है जो कि आज के प्रोग्राम में डिस्कस होगा। उसके अलावा FC बलूचिस्तान और पाक फौज बलूचिस्तान का जो सैलाब है उसके हवाले से बहुत ज़्यादा इमदादी काम कर रहे हैं, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। दुनिया के अमीर तरीन लोगों की लिस्ट जारी हो गई है, उस लिस्ट में कौन कौन लोग हैं ये भी हम आपको बताएंगे। एक और लिस्ट भी जारी हुई है, कौन सी? आलूदा तरीन शहरों की लिस्ट। उसके बारे में भी आपको बताएंगे कि कौन सा ऐसा मुल्क है जिसके कितने शहर उस लिस्ट में हैं। 22 शहर उस लिस्ट में शामिल हैं। दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जो कि उस लिस्ट में बार बार आ जाता है, बार बार आ जाता है। और उस मुल्क को चाहिए कि वो आलूदगी पर ध्यान दे, बिल्कुल, जंगों पर ध्यान ना दे। अच्छा, जंगों से फिर अभिनंदन की बात होगी। एक खास किस्म का जो है माहौल अभिनंदन की मूंछों के हवाले से बन गया है, उस पर बात करेंगे। और वो मूंछ कम दाढ़ी ज्यादा है वैसे तो, वो एक उन्होंने एक कॉम्बिनेशन बना लिया है ना, तो उस कॉम्बिनेशन पर बात होगी। उसके अलावा बच्चों को स्कूल दाखिल करवाने की सही उम्र क्या है और हम क्यों जल्दी कर रहे होते हैं कि आप जल्दी जल्दी जो है वो दाखिल करवाएं बच्चों को स्कूल में, इसके हवाले से बात होगी कि सही उम्र क्या है। ये भी आज का एक अहम मौजू है जिस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मौसम की बात करते हैं और फिर मौसम के बाद आते हैं तो अपना प्रोग्राम हम कंटिन्यू करेंगे। जी, हम चलते हैं मौसम की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद की। इस्लामाबाद में कम से कम है 9 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक। उसके बाद आ जाता है लाहौर में कम से कम है 10 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। फिर उसके बाद कराची में कम से कम 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर में कम से कम 10, ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड। और उसके बाद कोयटा में कम से कम 1 और ज़्यादा से ज़्यादा 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। और उसके बाद हम 5 अलग शहरों की तरफ जाते हैं। हैदराबाद, 5 शहरों का आपने बताया उनमें सनी है, बिल्कुल धूप नजर आएगी आपको। सनी साइड अब चल रहा है उसके अंदर। हाँ। बिल्कुल धूप है और मुकम्मल धूप है। आफ्ताब से मुलाकातें हैं, आफ्ताब भाई से बात करते हैं, उनको इनवाइट करते हैं अपने शो प्रोग्राम पे, थोड़ा यहाँ पर भी आए। यहाँ पे भी कभी कभी गर्मी ज्यादा हो जाती है। हाँ, तो हमें तो बादल चाहिए, हमें बादल अबर चाहिए। वैसे बारिश बहुत होती है वैसे इस्लामाबाद में, वैसे काफी होती है, काफी हो रही है ना। वैसे चले हम आगे बढ़ते हैं। हैदराबाद में है जी कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड और ज्यादा से ज्यादा 31 डिग्री सेंटीग्रेड। फिर सखर में कम से कम 15 और ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री सेंटीग्रेड। उसके बाद है मुल्तान में है कम से कम 12 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड। उसके बाद सियालकोट में 9 डिग्रीज और ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक। और सबसे आखिर में फैसलाबाद कम से कम 12 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जनाब ये हो गया आज का मौसम का हाल। लेकिन मौसम के हाल के बाद मैं आपको मौसम से ही जुड़ी एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। अच्छा,
تصویر ہے وہ پکچر آف دا ڈے اگر میں کہوں اس کو تو غلط نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. کیونکہ بلوچستان میں سیلاب آیا ہوا ہے, بلوچستان میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں, فوج کام کر رہی ہے, ایف سی والے کام کر رہے ہیں, تو جتنی یہ لوگ مدد کر رہے ہیں, فوج آپ کو پتہ ہے نا ہماری ایک تو جنگی صورتحال ہوتی ہے, اس صورتحال میں مدد کرتے ہی ہیں, لیکن جتنے بھی اور اس طرح کے ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں اس میں فوج کام کرتی ہے. یہ تصویر آپ دیکھیں جو آپ کے سامنے ہے, یہ ایک فوجی جوان دو بچیاں انہوں نے کندھے پر اٹھائی ہوئی ہیں بچا, یعنی کہ پاک فوج اور ایف سی اور جو بھی ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا کام جو ہے لوگوں کو بچانا, وہ ہر صورت میں لوگوں کو بچاتے رہتے ہیں. اور انہوں نے مطلب جو ابھی جو ڈیزاسٹر ہے اس کے اندر کوئی 10,000 لوگوں کو ریسکیو کیا ہے, 28,000 لوگوں کو ریسکیو کیا ہے. یہ ایک بڑے باوثوق ذرائع سے یہ خبر چھپی ہے اخباروں میں بھی, 28,000 لوگوں کو انہوں نے ریسکیو کیا ہے. اچھا, اور بہت سارے ایسے ایریاز ہیں جس کے اندر وہ عوام کی مدد کر رہے ہیں, مطلب کسی کی گاڑی پھنسی ہوئی ہے برف میں تو وہ اس کو نکال رہے ہیں, دھکا دے رہے ہیں, جو ہیں وہ پھنس جاتے ہیں پہاڑوں پہ, بالکل ان کی تلاش میں بھی کام کر رہے ہوتے ہیں, بچاتے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ ساری وہ تصویریں ہیں جو کہ آپ سب کے سامنے آنی چاہیے, کیونکہ جو ہمارے یہ ایف سی کے جوان ہیں, پاک فوج کے جوان ہیں, ان کو ہماری طرف سے سلام ہے, کیونکہ یہ لوگ واقعی ہماری مدد کر رہے ہوتے ہیں. اور ان کی مدد اگر نہ ہو تو یہ جو ڈیزاسٹر ایریاز ہیں ان میں واقعی حالات کافی زیادہ خراب ہو جاتے ہیں, بہت مشکل ہو جاتی ہے. ایسے علاقوں کے اندر ریلیف ورک کرنا خود ایک بہت مشکل ترین کام ہے. تو یہ جو ہے ہماری آج کی پکچر آف دا ڈے, اس کو میں کہوں گا پکچر آف دا ویک ہونا چاہیے, پکچر آف دا ویک کہہ لیں, پکچر آف دا ڈے کہہ لیں, کیونکہ یہ کام تو اب چلتا رہے گا. بالکل. اچھا جی, اگلی جو خبر ہے, جو لسٹ ہے, اس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. آلودگی کی لسٹ بتائیے جی, کیا معاملہ ہے؟ اس لسٹ میں 30 جو شہر ہیں وہ شائع کیے گئے کہ 30 کے کون سے شہر ہیں جن میں کہ آلودگی بہت عروج پر ہے, اور ان 30 شہروں میں 22 شہر جو ہیں وہ بھارت میں واقع ہیں, ہمارے پڑوسی ملک میں, جن کا ان کی پرائیورٹیز, ہم پاکستان میں بہت بات کرتے ہیں بھائی پرائیورٹیز شوڈ ہیو بین سیٹ رائٹ, پرائیورٹیز شوڈ بی رائٹ, تو ان کی پرائیورٹیز رائٹ نہیں ہیں. ان کی پرائیورٹیز پتہ نہیں کیا ہیں, ان کو سمجھ ہی نہیں آتی. ان کے ساتھ مودی صاحب کے ساتھ جو ایڈوائزر ہیں ان پہ مجھے انتہائی شک اور شکوک کا اظہار میں یہاں پر کر رہی ہوں. ایڈوائزر نہیں ہے, وہ ایڈوائزر ہے. ان کی ڈگریاں چیک کریں پہلے تو, جس چیز میں بھی انہوں نے ڈگری لی ہے وہ یقیناً یا تو جعلی ہے یا پھر ان کی سمجھ بوجھ جو ہے وہ اس لیول کی نہیں ہے کہ وہ ایک پرائم منسٹر کو ایڈوائز کریں. اپنی پرائیورٹیز رائٹ کریں, سیٹ کریں. ٹوائلٹس کی آپ لوگوں کے ملک میں کمی ہے, آپ لوگوں کا ملک کے جو 22 شہر ہیں وہ آلودہ ترین شہر ہیں. یہ لسٹ جو ہے, اور مزے کی بات یہ کہ دہلی جو ہے انڈیا کا کیپٹل, وہ دنیا کا پلیوٹیڈ ترین کیپٹل قرار دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ بھی اور شہر ہیں وہاں کے, لکھنؤ کا نام ہے اس لسٹ میں, غازی آباد کا نام ہے, گروگرام کا نام ہے. 22 شہر ایسے ہیں جو کہ 30 پلیوٹیڈ شہروں میں انڈیا کے شامل ہیں. اور ہم ایسا ملک نہیں ہیں. میں آپ کو ایک اور بات بھی یہاں پہ کلیئر کر دوں, واضح کر دوں کہ ہم ایسا ملک نہیں ہے کہ ہم کسی اور کے پرسنل معاملات میں ٹانگ اڑائیں, لیکن کیونکہ آپ کا ملک جو ہے ہم سے جڑا ہوا ہے, ہمارے ساتھ آپ کا بارڈر ملتے ہیں, دلی سے جتنی پولوشن آتی ہے وہ ساری ہمارے لاہور میں آ جاتی ہے. بالکل. تو اب کیا یہاں پہ میں اب کیا, سدھر نہ جائیں, سدھر تو جائیں ہی جائیں, لیکن پرائیورٹیز سیٹ کریں اور کچھ کام کے مسئلوں پر دھیان دیں. یہ فضول جنگیں ونگیں چھوڑ دیں. اب آ جاتے ہیں ہم, چونکہ یہ جو جنگ والی بات آپ نے کر ہی دی ہے تو ہم ابھی نندن کا ذکر کر دیں. ابھی نندن جو ہے اس کا یونیفارم وہ میوزیم میں رکھ دیا گیا ہے, ایئر فورس میوزیم میں ایک وار ٹرافی کے طور پر رکھ دیا گیا ہے. فوج سے تو اس کو فارغ کر دیا, فوج سے فارغ کر دیا, تو اب وہ نیا کیریئر ڈھونڈے گا نا. آپ کو پتا ہے اس کی مونچھیں کتنی جو ہے وہ انٹرسٹنگ مونچھیں ہیں, اس کی مطلب اس کی مونچھیں جو ہے وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے اور یہاں تک آ جاتی ہیں. تو وہ جو دنیا کی جو ہے نا ایک خوفصورت ترین مونچھیں, اس میں اس کا شمار ہوتا ہے. اب یہ جو ابھی نندن ہے اس کو گراؤنڈ کر دیا ہے, تو یہ چونکہ چائے کا اب اس سے ریلیشن بن گیا ہے تو یہ چائے کا بھی کاروبار شروع کر سکتا ہے. چائے تو مودی صاحب کی, چائے تو مودی صاحب کی بھی بڑی مشہور ہے. چائے پلا کے وہ وزیر اعظم بن گئے. ویسے تو چائے والے بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں, بڑا مطلب کوئٹہ کی چائے بڑی مشہور ہے کراچی میں, لیکن وہ جس طرح کی چائے بنا کر پلا کر اور جس طریقے سے وہ پہنچے ہیں اس کے بارے میں ذرا ہم ابھی اپنے کامنٹس ریزرو کر رہے ہیں. یہ دیکھیں, اچھا نائیوں کی دکانوں پر ابھی نندن کی جو مونچھیں ہیں وہ بڑی پاپولر چل رہی ہیں, تو لوگ اس طرح کے سٹائل بنوا رہے ہیں. ہاں یہ دیکھیں یہ لوگ جو ہے ابھی نندن سٹائل مونچھ بنوا رہے ہیں جا کے. واہ جی, یہ تو نائیوں کی جو ہے وہ تو اچھی دولت چاندی ہو گئی ہے. بالکل. ویسے یہ اچھا فارمولا ہے نا, ایک جہاز کی بلی چڑھاؤ اور اپنے ملک میں ہیرو بن جاؤ. مطلب آپ جہاز کو تباہ کر دیں اور پکڑے جائیں, لیکن آپ کو اپنے ملک میں ہیرو بنا دیا جائے گا. یہ کیا ہے بھائی, کیسی بات ہے یہ؟
वैसे हीरो की तरह उसको ट्रीट करें तो बात है ना, हीरो की तरह क्या ट्रीट, उसको वो ग्राउंड कर रहे हैं, वो कह रहे हैं बस। हाँ, मुनाफिकत भी तो आ जाती है ना। और कोई काम करने की जरूरत नहीं है, अब हम तुम्हें कुछ पैसे देके घर बिठा देंगे, घर बिठा देंगे, घर बैठो और एक आधी किताब लिख लेगा 15-20 साल बाद। हाँ, हो सकता है, अगर वो इतना अक्लमंद हुआ, इतना पढ़ा लिखा हुआ। क्योंकि वैसे तो मोदी साहब के एडवाइजर्स पे मुझे शक है, लेकिन अगर इस बेचारे में कोई काबिलियत हुई तो किताब आ ही जाएगी। आज मोदी साहब के एडवाइजर्स को हिचके आ रही होंगी बहुत ज्यादा। शिफा बहुत याद कर रही है, पड़ोसी मुल्क से शिफा बड़ा याद कर रही है। ये जो यूनिफॉर्म है जी, जो कि हमने बताया कि अभिनंदन का यूनिफॉर्म म्यूजियम में रख दिया गया है, एक और यूनिफॉर्म है जो तब्दील होने जा रहा है। हाँ, अभी तब्दील हुआ भी था, कुछ अरसा पहले ही हुआ था। वो बार बार तब्दील होता है वो यूनिफॉर्म भाई। वो ये अच्छा, यूनिफॉर्म की तब्दीली के पीछे भी बड़े जो है ना राज अफशा हैं। क्या राज है यूनिफॉर्म की तब्दील करने में, क्या राज है? देखें, जिसको यूनिफॉर्म के ठेके मिलेंगे या मिलते होंगे, जिससे कपड़ा खरीदा जाता होगा, ये बड़ी आप टेक्निकल ग्राउंड्स पे नहीं सोचते, आप सिर्फ टेक्निकल बुनियादों पे सोचते हैं। की सोच ही नहीं है ना मेरी, मैं क्या करूं? मैंने यहाँ पे करप्शन का कोई इसीलिए तो अमीर तरीन लोगों में मेरा नाम नहीं है, जिक्र ही नहीं किया। मैं तो वैसे बता रही हूँ कि जिसको ठेके वेके मिलेंगे या मिलते होंगे या पिछली यूनिफॉर्म की चेंज में मिले हैं तो उनके बड़े फायदे हो जाते हैं। अच्छा, चले हम बताते हैं आपको हो क्या रहा है कि पंजाब पुलिस का यूनिफॉर्म तब्दील किया जा रहा है। वजीर आला जो है पंजाब के उस्मान बुज़दार, उन्होंने मंजूरी दे दी है कि अब जो है पुलिस उसका यूनिफॉर्म चेंज कर दिया जाएगा। लाइट ब्लू कलर की उनकी शर्ट होगी और डार्क ब्लू कलर की पैंट होगी। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि भाई आपको पुलिस का रवैया ठीक करना था, हरकतें ठीक करनी थी, आप यूनिफॉर्म चेंज करने पे लग गए। अच्छा, हाँ, स्ट्रक्चरिंग। अच्छा, और फिर उनको वो शख्स भी नहीं मिल रहा अभी तक मेरा ख्याल है वो मामला भी पेंडिंग है कि नासिर दुरानी साहब की रिप्लेसमेंट होगी कौन वहां पर? पता नहीं कौन होगा, बस यूनिफॉर्म की रिप्लेसमेंट हो गई है, नीला पीला काला अजीब सा, मतलब वैसे ये कलर मुझे अच्छा लगा। जो पिछला यूनिफॉर्म था वो माजरत के साथ वो पुलिस का कम और कुलियों का ज्यादा लगता है। लेकिन मसला पता है क्या है कि जो लाइट ब्लू कलर की शर्ट होती है ना, गंदी जल्दी हो जाती है। पुलिस वालों की तनख्वाहें इतनी होती नहीं है, उनको यूनिफॉर्म 1 या 2 मिलते हैं पूरे साल के लिए। फिर तो वही कलर अच्छा था जो मैलखोरा टाइप कलर होना चाहिए, बिल्कुल। तो ये तो खैर यूनिफॉर्म की बात हो गई, लेकिन जो लिस्ट है अमीर तरीन लोगों की वो हमें बतानी है। फोर्ब्स की है जी, बिल्कुल। फोर्ब्स वालों ने अमीर तरीन लोगों की एक लिस्ट जारी की है। दुनिया के अमीर तरीन लोग कौन हैं, टॉप 10 लोग जो हैं वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि उन सब के नाम मैंने अपने पास लिख के रख लिए हैं। अमीर तरीन लोग हैं वैसे तो, और बहुत सारे पैसे होते हैं अमीरों के पास। सबसे अमीर खातून का भी मैं बताता हूं आपको कि वो कौन है। और तो सबसे पहले कम उम्र तरीन सेल्फ मेड बिलियनर कौन है ये भी मैं आपको बताता हूं। मतलब दौलत ही दौलत, इंतहा की दौलत। सबसे पहले शुरू करते हैं जी नंबर 10 से। ये तो बिल गेट्स की तस्वीर दिखा दी भाई, बिल गेट्स को हटा दें आप। मैं आपको बताता हूं नंबर 10 पे कौन है। लैरी पेज है नंबर 10 पे, उनकी नेट वर्थ है $50.8 बिलियन। करते क्या है ये अल्फाबेट नामी कंपनी के सीईओ है, अमेरिका से ताल्लुक है। 9 नंबर पर, अब शायद बच्चों को पढ़ाते होंगे इन्होंने। 9 नंबर पे है जी माइकल ब्लूमबर्ग। माइकल ब्लूमबर्ग जो है उनकी कंपनी है ब्लूमबर्ग और उनकी वर्थ है $55.5 बिलियन। फिर उसके बाद 8वें नंबर पे है मार्क जकरबर्ग, अपना मार्क फेसबुक वाला। उसकी जो वर्थ है वो है $62.3 बिलियन। 34 साल की उनको तो भाई बिलियनियर मिलियनियर जो भी जेड़े भी वो मिलियनियर शिलियनियर हैं, उनको तो बनाने में हमारा भी सबसे ज्यादा किरदार है ना। आपका मेरा, आपका, हम कितना फेसबुक इस्तेमाल करते हैं। लेकिन 34 साल की उम्र में इस बंदे के पास $62 बिलियन हैं। मतलब आप ये देखें दौलत की इंतहा। अच्छा, 7वें नंबर पर है ओरेकल के लैरी एलिसन। ओरेकल कंपनी के ये फाउंडर हैं, तो ये भी $62.5 बिलियन पर हैं। 6 नंबर पे हैं अमानसियो ऑर्टिगा जो कि स्पेन से हैं, और ज़ारा जो फैशन ब्रांड है वो इनका है जी। तो ये दौलत ज़ारा नहीं है इनके पास, दौलत बहुत ज्यादा है, ब्रांड इनका ज़ारा है और $62.7 बिलियन है इनके पास। 5वें नंबर पे है कार्लोस स्लिम, मेक्सिको से उनका ताल्लुक है, अमेरिका मोफिलिस की कंपनी का नाम है। $64 बिलियन इन भाई के पास भी मौजूद है। अब हम आ जाते हैं टॉप 5 पर। टॉप 5 में आ गए। 4थे नंबर पे हैं बर्नार्ड अर्नॉल्ट और इनका ताल्लुक फ्रांस से है। ये सीईओ हैं LVMH कंपनी के। $76 बिलियन। लुई विटॉन, फैशन लुई विटॉन, बिल्कुल। फैशन जो है ना वो बहुत फैला हुआ है, फैशन बिक गया। हम 3 नंबर पे, हम दर्जी होते तो कितना मजा आता। 3 नंबर पे है जी वैरन बुफेट, USA, बर्कशायर हाथवे कंपनी है। $82.5 बिलियन इनकी दौलत है। दूसरे नंबर पे है हमारे बिल्लू भाई, मतलब बिल गेट्स जो है वो माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। अंडे मुर्गियां याद आया आपको? ये इस तरह से होती है पावर्टी दूर।
تو انہوں نے اپنی پاورٹی بہت دور کی ہے اور ان کے پاس ہے $96.5 بلین اور سب سے ٹاپ پر نمبر 1 ان کا نام ہے جیف بیزوس جو کہ امریکی ہیں اور سی ای او ہیں، فاؤنڈر ہیں ایمیزون کے. ایمیزون جو ہے بڑی مشہور کمپنی ہے، ان کے پاس ہے $131 بلین، $131 بلین. ایمیزون کے حوالے سے میں آپ کو بتاتی ہوں ایک بڑی انٹرسٹنگ فیکٹ جو کہ امریکہ سے تعلق رکھتا ہے. آپ کو امریکہ کی کہانیاں سننے کا بڑا شوق ہے آپ لوگوں کو. اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹ ہے، یہ یاد رکھیں. بک ریڈنگ کے بارے میں ہم کہتے ہیں نا کہ ریڈنگ ہیبٹ ہونی چاہیے، آپ کتابیں پڑھیں. امریکہ میں جدھر بھی گئی وہاں پر میں نے کوئی بک سٹور پریکٹیکل آن گراؤنڈ زمین پر مجھے نظر نہیں آیا. کوئی بک سٹور نہیں نظر آیا، نہ ہی میں نے کسی کے ہاتھ میں کتاب پڑھی. کمپیریٹیولی انگلینڈ میں لوگ کتابیں اخبار بہت پڑھتے ہیں، لیکن امریکہ میں نے بک سٹور کیوں نہیں دیکھا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے چھوٹے چھوٹے بک سٹورز ہوتے تھے، پھر ایک کمپنی ایمرج ہوئی، اس نے سارے بک سٹورز کو خرید لیا. اچھا وہ کون سی بک سٹور کی کمپنی؟ میں بتاتی ہوں. اس کا نام کوئی بی سے سٹارٹ ہوتا ہے، مجھے نام اس کا بھول گیا. اس کمپنی نے پھر کیا کیا کہ اس کمپنی کو خرید لیا ایمیزون نے. ایمیزون سب کو خریدتا جا رہا ہے. اور پھر اس کمپنی سے جب ایمیزون نے اس نے خریدا یا نہیں خریدا، لیکن جب ایمیزون نے مفت پہ اور کم ریٹس پہ کتابیں دینی شروع کر دی، بیچنی شروع کر دی، تو لوگوں نے اس کمپنی سے خریدنا بند کر دیا اور پھر وہ کمپنی جو ہے وہ بیٹھ گئی. لیکن ایمیزون کھڑی ہو گئی. تو اس طرح کی بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں جو ٹاپ ریچسٹ مین یا ویمن کے لسٹ میں آتے ہیں، ان کمپنیز کی وجہ سے بہت سے ان کا نقصان بھی بہت ہوا ہے، کیونکہ وہ جو چھوٹے چھوٹے بک سٹورز تھے پہلے ان کو کھایا گیا، پھر اس کے بعد جو ایک بڑی کمپنی تھی جس نے ان کو کھایا تو ایمیزون نے ہی اس کو کھا لیا. تو یہ نقصان بھی بہت ہوتا ہے. چلیں جی، اب یہ نقصان تو ہے لیکن ان کا فائدہ ہو رہا ہے. اب میں ذرا آ جاتا ہوں خواتین پر. اچھا 2 خواتین ہیں جن کا خاص طور پر ذکر کرنا ضروری ہے آپ کو بھی، تاکہ کچھ شرم آئے کہ آپ کیا کر رہی ہیں یہاں پر. سب سے امیر ترین خاتون جو ہیں دنیا کی وہ ڈکلیئر کی گئی ہیں، ان کا نام ہے فرینکوائز بیٹنکورٹ میئرز. یہ جو فرینکوائز صاحبہ ہیں ان کا تعلق بھی فیشن برانڈ لوریل سے ہیں. ان کے ابا جان کی کمپنی ہے، ان کو مل گئے $49.3 بلین اس خاتون کے پاس ہیں. 15ویں نمبر پہ آتی ہیں یہ. لیکن I am not very impressed with her. چلیں کوئی بات نہیں، یہ دیکھیں یہ ابا کی تھی نا، ابا کی تھی، اپنا تو کام کوئی نہیں تھا. ہاں تو وہ انہیریٹنس میں آ گئی نا، لیکن پھر بھی دولت ہے، کمپنی چل رہی ہے. اچھا اور جو سب سے کم عمر ترین سیلف میڈ بلینر خاتون ہے وہ ہے کائلی جینر. اور کائلی جینر کی دولت آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا جو ہے اس پر ان کے کتنے فالوورز ہیں، کتنی مشہور خاتون ہیں یہ. تو یہ بات ہم نے کر لی امیروں کی لسٹ کی. پاکستان کا کوئی شخص اس کے اندر نہیں ہے. پاکستان کا بھی ایک شخص اس کے اندر ہے. کون ہے؟ لیکن وہ لسٹ ذرا مختلف ہے. ذرا دکھائیے نا، ذرا دکھائیے پاکستان کا بھی جو شخص اس کے اندر ہے لسٹ کے اندر. کوئی نہیں ہے پاکستان کا شخص، کوئی لسٹ نہیں دکھا رہے آپ. اچھا میں سمجھ گیا آپ کو شرارت کرنا چاہ رہی ہیں. غریبوں کی لسٹ بنائیں آپ. ہاں غریبوں کی لسٹ کی میں بات کری تھی جس میں کہ آپ کی تصویر میں نے سوچا تھا کہ میں لوگوں کو اسکرین پہ دکھاؤں گی. اچھا وہ نہیں دکھائی آپ نے. یہ دیکھیں کہ میں آپ کے سامنے غریب کھلے عام پڑا ہوا ہوں. اچھا ایک اور ملک جس کا ہمیں ذکر کرنا چاہیے کیونکہ جنگ کا ماحول چل رہا تھا، تو ایک بہت ہی سیریس خبر ہے، بہت ہی اہم خبر ہے جو کہ میں آپ کو دینا چاہوں گا. ایک اور ملک ہے جہاں پر جنگ کا ماحول ہے، جنگ ہو چکی ہے، اور ظاہر جنگ کا ذکر کبھی بھی ہوتا ہے تو ہم سب گھبرا جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ جنگوں میں نقصان لوگوں کا ہوتا ہے. اٹلی میں ایک جنگ جاری ہے اس وقت جو کہ بہت ہی خطرناک. یہ کون سی؟ یہ آپ دکھائیں، ویژولز دکھائیں اس کے. یہ ہے بیٹل آف دا اورنجز. یہ لوگ اورنجز کینو لے لے کے ایک دوسرے پر مار رہے ہیں. ڈرا دیا مجھے لگا پتہ نہیں کیا ایک رات کے اندر کر کیا رہے ہیں. سب ٹھیک تھا. یہ کس طرح کے لوگ ہیں؟ ضائع کرتے ہیں. مطلب چھوڑیں آپ نے ایسی چیز دکھا کے موڈ خراب کر دیا. شدید غصہ. ہم ہیڈ لائن دیکھتے ہیں. چلیں بھائی ہیڈ لائن دکھائیں، ہیڈ لائن کے بعد واپس آتے ہیں، پروگرام کنٹینیو کریں گے. بین الاقوامی میڈیا نے بھارتی جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا. ایشیا ٹائمز نے رپورٹ میں F-16 طیارہ گرانے اور پائلٹ کی ہلاکت کا بھارتی دعویٰ سفید جھوٹ قرار دے دیا. بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ F-16 طیارے کا پائلٹ ریٹائرڈ ایئر مارشل وسیم الدین کا بیٹا ہے. ایشیا ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق وسیم الدین کا کوئی بیٹا پاک فضائیہ میں نہیں ہے. پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دینے والے مودی اپنے ملک میں بے روزگاری سے بے خبر. بھارت میں بے روزگاری کی شرح میں اضافہ. گزشتہ ایک سال میں بے روزگار افراد کی تعداد 60 لاکھ بڑھ گئی. بھارتی تھنک ٹینک نے رپورٹ جاری کر دی. وزارت داخلہ نے کل عدم تنظیموں کے خلاف کارروائیاں تیز کر دیں. مسعود اظہر کے بھائی اور بیٹے سمیت 65 افراد گرفتار. حکومت نے جماعت الدعوہ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن پر بھی پابندی لگا دی. وزیر مملکت شہریار آفریدی کہتے ہیں کسی کے دباؤ میں نہیں، ملکی مفاد میں اقدامات کر رہے ہیں.
कल अदम तंजीमों के खिलाफ एक्शन किसी प्रेशर में नहीं लिया गया। पाकिस्तान अपनी बैनुल अक़वामी जिम्मेदारियां पूरी करने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की भारतीय टीवी इंडिया टुडे से गुफ्तगू। कहते हैं भारत से शवाहिद मांगना भी मसला बन जाता है। दुनिया देख रही है कौन जंगी जुनून को हवा दे रहा है। करतारपुर राहदारी खोलने के रास्ते हमवार होने लगे। पाकिस्तानी वफ्द 14 मार्च को मुज़ाकरात के लिए भारत जाएगा। भारतीय वफ्द 28 मार्च को पाकिस्तान आएगा। डीजी साउथ एशिया की दावत पर कायम मकाम भारतीय हाई कमिश्नर की भी दफ्तर खारजा आमद। दोनों मुल्कों का मिलिट्री ऑपरेशन डायरेक्टोरेट सतह पर हफ्तावार रवाबित जारी रखने पर इत्तफाक। हिंदू बिरादरी से मुताल्लिक बयान फयाजुल हसन चौहान को ले डूबा। वजीर इत्तलात पंजाब को ओहदे से हाथ धोना पड़ गया। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने फयाज चौहान को सूबाई काबीना से निकाल दिया। फयाज चौहान की जगह शमशान बुखारी आज वजीर इत्तलात पंजाब के ओहदे का हलफ उठाएंगे। मुत्तहदा अरब अमारात में पाकिस्तान सुपर लीग 4 का आखिरी मैच कोयटा ग्लैडिएटर्स ने जीत लिया। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 43 रन से शिकस्त दे दी। अहमद शहजाद की शानदार बल्लेबाजी 73 रन की इनिंग्स खेली मैन ऑफ द मैच करार। और पेशावर ज़ल्मी ने लाहौर कलंदर्स को 4 विकेटों से हरा दिया। मिसबाउल हक और कप्तान सैमी ने छठी विकेट की शराकत में 100 रन जोड़े। मिसबाउल हक T20 में 50 बनाने वाले उमर रसीदा तरीन खिलाड़ी बन गए। जी, हेडलाइंस आपने देखी। हेडलाइंस के बाद अब हम जिस मामले पर बात करने जा रहे हैं वो भी एक बड़ा अहम मामला है। वो है मुर्गी चोर की जमानत का मामला। सुप्रीम कोर्ट ने मुर्गी चोर की जमानत की दरखास्त मुस्तरद कर दी और इस हवाले से ये जो खबर है सोशल मीडिया पर वो फैली हुई है कि पाकिस्तान की जो अदालत उज़्मा है उसने मुर्गी चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार होने वाले मुल्जिम की जमानत की दरखास्त मुस्तरद कर दी है। अदालत ने ट्रायल कोर्ट को ये हुक्म दिया है कि वो 3 माह में इस मुकदमे का फैसला कर ले और जो जस्टिस मुशीर आलम है उनकी सरबराही में ये सुप्रीम कोर्ट का एक 2 रुकनी बेंच था, उसने पीर के रोज मुल्जिम जाहिद हुसैन की जमानत की दरखास्त की समाअत की और इस्लामाबाद के जो एडवोकेट जनरल हैं तारिक महमूद जहांगीरी, उन्होंने अदालत को बताया कि मुल्जिम जाहिद के खिलाफ सिर्फ 15 मुर्गियों की चोरी का इल्ज़ाम नहीं है बल्कि उन पर दीगर घरेलू अशिया चोरी करने का भी इल्ज़ाम है। और सोशल मीडिया पर जो खबर चल रही थी वो ये थी, को यही लग रहा था कि वो सिर्फ मुर्गी चोर है और उसकी जमानत नहीं हो रही है। तो ये एक मुकदमा ऐसा है कि जिसमें डिटेल्स पूरी तौर पर आई, लोगों के सामने पूरे तौर पर डिटेल्स नहीं आती। मीडिया क्या करता है कि वो फैला देता है चीजों को और फिर उसके बाद लोग ये कहते हैं कि देखो मुर्गी चोर की जमानत तो हो नहीं रही है मीडिया पर। अच्छा, लोगों ने बड़ा इसके खिलाफ एक तरह से सोशल मीडिया पर ये भी था कि सिर्फ मुर्गी चोर था, उसके खिलाफ इतना बड़ा मुकदमा बन गया। तो एक्चुअली वो सिर्फ मुर्गी चोर नहीं था, जिस तरह ओवैस ने बताया, घरेलू अशिया चुराने का भी उस पर इल्जाम था जो कि उसके घर से बरामद हुई। लेकिन अब ये मामला जो है वो जमानत वाला, इस पर भी हमें बात करनी है। हाँ, और दूसरा ये कि सोशल मीडिया पर जो खबरें आ जाती हैं केसेस के मुतालिक, उसके ऊपर हमें यकीन नहीं करना चाहिए। हमारे साथ हमारी मेहमान जो हैं, बिल्कुल हमारे साथ मौजूद हैं हुमा जमील साहिबा जो कि वकील हैं, इस्लामाबाद से ताल्लुक है इनका। अस्सलाम वालेकुम हुमा, कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बस सबसे पहले तो ये बताइए जमानत वाला, बल्कि जमानत से पहले ये बता दें कि भाई ये एक्चुअल केस जो है वो था क्या, वो क्या था? अगर आपको उसकी डिटेल्स मालूम है तो जरा बता दें। और ये कि फिर मीडिया ने तो मुर्गी चोर के नाम से मशहूर कर दिया उस केस को। अगर मैं बात करूं सिर्फ FIR अगर हम पढ़ लें ना, हमारी आम पब्लिक पढ़ ले तो उसको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। कहां से मिलेगी आम पब्लिक को पढ़ने के लिए? तो वही मैं बात कर रही हूं। देखिए, जब मीडिया अगर एक किरदार अदा करता है, अगर वो छोटी सी एक क्लिप चला देता है कि सिर्फ मुर्गी चोर जो है वो उसकी बेल मंजूर नहीं हुई, तो उसको चाहिए कि फिर वो फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ उसको डिटेल में दे के अच्छा के इल्ज़ाम ये था और इस बेस पे मंजूर नहीं हुई। अगर आप उसकी FIR देखें तो उसमें सिर्फ मुर्गी का इल्ज़ाम नहीं है, उसमें काफ़ी घरेलू जो अशिया हैं उनकी चोरी का इल्ज़ाम है और उससे ना सिर्फ कुछ अशिया बरामद हुई हैं, उससे पूरा ट्रक बरामद हुआ है मसरूका माल का। तो उसकी एंड लाइन पे अगर हम जाके देखें तो उसमें जो कंप्लेनेंट है उसने सिर्फ एक लाइन ऐड की थी कि इसके साथ साथ मेरी कुछ मुर्गियां भी चोरी हुई हैं। ठीक है। अच्छा, इधर एक चीज की कंफ्यूजन है, मुझे भी है और लोगों को भी, पब्लिक को भी होती है। वो ये है कि जमानत किन ग्राउंड्स पर होती है। इसकी बेल जो है वो मुस्तरद हो गई, एप्लीकेशन जो थी। दूसरी तरफ जब हम देखते हैं कि पॉलिटिकल जो भी केसेस हैं पॉलिटिशियंस के, उनमें बिलियंस और मिलियंस ऑफ रुपीस की जो करप्शन या मनी लॉन्ड्रिंग या इस हिसाब से जो भी इल्जामात उन पर लगे हैं, उसमें उनकी बेल्स हो जाती हैं, इसकी नहीं हुई। यानी कि अगर आप
کے اوپر بڑا الزام ہے تو آپ کی ضمانت آسانی سے ہو جائے گی، اور اگر چھوٹا الزام ہے تو ضمانت نہیں ہوگی، کیا یہ ہے؟ جی دیکھیں، ایک تو بہت مسکنسیپشن ہے ہماری جو ہے نا عوام میں خاص طور پہ. دیکھیں ہر جو کیس ہوتا ہے اس کے اپنے فیکٹس اور فگرز ہوتے ہیں، اپنی نوعیت ہوتی ہے. اب جو یہاں پہ اگر ہم اس کیس کی بات کریں تو اس کو PPC یعنی کہ تعزیرات پاکستان ڈیل کرتا ہے، 380 سے اس کو سیکشن لگے جس میں 7 سال سزا ہے. اگر ہم دوسرے کوئی کیس دیکھیں جن کو FIA ڈیل کرتی ہے یا نیب ڈیل کرتی ہے تو وہ اسپیشل کیسز ہیں، ٹھیک ہے، وہ سیکشنز اور ہیں، وہ دفعات اور یعنی اس میں آپ کھلے پھرتے رہیں. آپ اگر اسپیشل ہوں، آپ کا کیس اسپیشل ہو تو آپ کو بیل ملے گی. نہیں، میں بتانا چاہ رہی ہوں آپ کو اسی کے اوپر. دیکھیے جو بیل کو ڈیل کرتے ہیں سیکشنز وہ ہیں 497 498 کوڈ آف کرمنل پروسیجر، ٹھیک ہے. اب اس میں گراؤنڈز مینشنڈ ہیں کہ کس کے اوپر بیل ہو سکتی ہے، ساتھ ایک شیڈیول بھی گیون ہے ہمارے لاء میں کہ کون سے اوفینسز ہیں جو کہ بیلیبل ہیں اور کون سے اوفینسز ہیں جو کہ بیلیبل نہیں ہیں، کون جس میں ضمانت ہو سکتی ہے، کس میں ضمانت نہیں ہو سکتی. وہ شیڈیول ہے پورا، ٹھیک ہے. اب جتنے بھی اوفینسز ہیں اس میں مینشنڈ ہے. فار ایگزامپل تھیفٹ ہے، اگر سمپل تھیفٹ ہے تو وہ بیلیبل. اب یہ سمپل تھیفٹ ہے، یہ جو مرغی چوری اور گھر کی جو سامان کی چوری ہے، اور یہ سمپل تھیفٹ نہیں ہے. اچھا، یہ گھر کا سامان چوری کیا ہے تو یہ سمپل تھیفٹ نہیں ہے، ناقابل ضمانت. اوکے، ناقابل ضمانت ہے، یہ ٹیکنیکل پوائنٹ ہے بھائی، ٹھیک ہے. اچھا، اور اگر ملک کا سامان چوری کیا ہے تو یہی تو میں کہہ رہی ہوں پروو کریں. دیکھیے اس میں ریکوری ہوئی ہے، اس میں ریکوری ہے، اس میں پورا ٹرک جو ہے اس کے گھر سے ریکور کرایا، نہ صرف ٹرک ریکور کرایا بلکہ اس نے آلات بھی ریکور کیے ہیں جس سے وہ تالے وغیرہ کاٹتا تھا، انلاک کرتا تھا. پھر اس کے پریویس اگر ہسٹری دیکھیں 4 مقدمے اس کے شاید گلگت بلتستان میں چل رہے ہیں، پھر 4 اس کے ادھر اسلام آباد میں چل رہے ہیں. پریویس کنوکشن. ایک اور چیز پچھلا ریکارڈ میٹر کرتا ہے. اور اگر جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی بڑا مقدمہ یا اسپیشل کیس ہے، دیکھیں وہ کیس ہی ڈیفرنٹس ہیں. اس میں آن لائن اگر ٹرانزیکشن کا معاملہ آ جاتا ہے دیکھنا ہے، وہ ابھی پروو ہونا ہے. ملزم اور جو میں کہوں نا اگر کنوکٹڈ پرسن اس میں فرق ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ ملزم میں وہ جو فرق ہو گئی، جہاں پر ریکوری ہو گئی اس میں بیل نہیں ہو سکتی. جی موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ بیل نہیں ہوتی، کیونکہ اگر ریکوری میں کہوں نا وہ آپ کا کیس جو ہے وہ اسٹرینتھن ہو جاتا ہے کمپلیننٹ کا. تو اگر وہ ریکوری میں جو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے تو اوبویسلی پھر. اچھا، ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے اس کے اندر کہ جیسے ابھی خبر آ رہی تھی کہ جو میاں منشا صاحب ہیں ان کو نیب نے طلب کیا اور انہوں نے طلبی کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر لیا. تو یہ بھی ایک عجیب معاملہ ہوتا ہے کہ میں تو جاؤں گا ہی نہیں عدالت میں، مجھے کیسے بلایا، میں مجھے کیسے بلا لیا. لیکن بہرحال یہ ایک الگ معاملہ ہے. جو آخری چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا وہ یہ کہ بعض اوقات خبروں میں آ رہا ہوتا ہے کہ جی 6 مہینے کے بچے کو FIR میں نامینیٹ کر دیا گیا اور پولیس نے اس کے اوپر فائرنگ کا الزام لگا دیا. 2 سال کے بچے پر فائرنگ کا الزام ہے، FIR ہے. وہ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ دیکھیں پھر وہی کہیں گے کہ ہمیں پولیس ریفارمز کی بہت ضرورت ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے. اب اوبویسلی ایک کامن پروڈنس کی بات ہے، ہماری مائنڈ کی بات ہے کہ 6 سال یا 6 ماہ کا بچہ جو ہے وہ بولنے تو قاصر، وہ تو اپنے آپ کو مطلب سمجھ بھی نہیں سکتا کہ میں کیا ہوں کیا نہیں ہوں. تو یہ تو اوبویسلی بالکل ہی علیحدہ معاملہ ہے. لاء سے پہلے اگر ہم لائرز یا کورٹ سے جانے سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو میں جو پولیس ریفارمز ہے اس کی بہت ضرورت ہے. اگر پولیس ٹھیک ہو جائے گی تو اوبویسلی آپ کا آٹومیٹک سسٹم. لیکن FIR میں نامینیٹ کر سکتے ہیں کسی کو بھی تو وہ عمر تو نہیں پوچھی جاتی نا اس وقت. عمر تو نہیں پوچھی جاتی اوبویسلی، لیکن فلانے کی فیملی میں پوچھی جانی چاہیے. لیکن FIR درج کروانے والوں کو عمر کیسے پتہ ہوگی مجرم کی؟ میں اب وہی کہہ رہی ہوں، ہمارا لاء یہ کہتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی ناقابل دست اندازی، مطلب کوئی قابل دست اندازی جس میں پولیس پکڑ سکتی ہے، کوگنیزیبل آفینس کی کوئی رپورٹ آتی ہے، تو آپ نے وداؤٹ انکوائری وہ کمپلین درج کر لینی ہے. تو اس وجہ سے اس کے اندر تو پھر وہ درج کر لینی ہے، اور درج ہونے کے بعد انکوائری میں نہیں شامل ہوتی نا آپ کا نام، عمر، رہنے والا کہاں کا، یہ تو کچھ چیزیں اس کے بعد شامل ہوگی. اچھا ٹھیک، رپورٹ کے بعد شامل ہوگی، پھر اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوگی اور پھر تب پتہ چلے گا کہ بچہ 2 سال کا ہے. جی ٹھیک ہے. تھینک یو، بہت شکریہ، آپ نے آ کر ہمیں بھی گائیڈ کیا، تھوڑا سا ویورز کو بھی بہت انفارمیشن ملی ہوگی. ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جو بڑی خبر ہے، بڑا معاملہ ہے، اس پر بات کرنی ہے. فیاض الحسن چوہان نے اقلیتوں کے حوالے سے بیان دیا اور انہیں اپنی وزارت سے ہاتھ دھونا پڑے. یہ ڈسکس ہوگا بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین، فیاض الحسن چوہان کی بات ہم کریں گے. فیاض الحسن چوہان صاحب نے وزیر اطلاعات برائے اپنا جو عہدہ ہے وہ اس سے وہ مستعفی ہوئے، اور اس کے بعد ابھی آپ نے تقریب دیکھی، حلف برداری کی تقریب تھی. سمسام بخاری صاحب جو ہیں
पंजाब के अगले वज़ीर इत्तलात की हैसियत से उन्होंने अभी हलफ उठाया है। ये एक अहम मामला है, कैसे हुआ, क्यों इस्तीफ़ा देना पड़ गया या लिया गया, वजूहात क्या थी, वो तो खैर हमें पता है। उनका एक मुतनाज़ बयान सामने आया था। ये एक ही वाहिद मुतनाज़ बयान नहीं था, इसके अलावा भी उन्होंने पहले भी कई मुतनाज़ बयानात दिए हैं और मेरा ख्याल है इनको वार्निंग्स भी मिलती रही हैं खान साहब की तरफ से। इस पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले एक और अहम इशू है जिस पर के बात करना बड़ा ज़रूरी है। वो इशू क्या है? वो इशू ये है कि जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव की कैफियत हुई तो उस तनाव की वजह से जब मामला ज़रा ख़तरनाक हद तक आ गए तो एयर स्पेसेस बंद कर दी गई। पाकिस्तान की बहुत सारी ऐसी फ़्लाइट्स थी जो एयरपोर्ट्स बंद कर दिए गए, फ़्लाइट्स ना आ सकती थी, ना जा सकती थी। तो इस तरीके से जो पैसेंजर्स थे उन्होंने बड़ा सफ़र किया। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे कि कितनी फ़्लाइट्स थी जो कि कैंसिल हुई, कितनी डिले हुई, क्या क्या नुकसानात हुए और लोगों को जो कॉम्पनसेशन दिए जाने की बात हो रही है वो मामला कहाँ तक पहुँचा है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर इमरान जो कि BBC के जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने इस हवाले से बड़ी रिसर्च की हुई है। बिल्कुल, आप खुद फंसे तो नहीं थे? नहीं चले ठीक है। अच्छा, 5 एयरपोर्ट्स के बारे में खबरें आई हैं कि 5 एयरपोर्ट्स मुकम्मल तौर पर फ्लाइट ऑपरेशंस कर रहे हैं, खुल गए हैं पाकिस्तान के, उन जिसमें कि मेरा ख्याल है इस्लामाबाद एयरपोर्ट है, कराची एयरपोर्ट है, पेशावर है और कोयटा, लाहौर और सियालकोट नहीं खुला अभी सिर्फ सियालकोट रह गया। आज सुबह उन्होंने मुल्तान एयरपोर्ट आज सुबह उन्होंने ओपन कर दिया है और फैसलाबाद और जो लाहौर का एयरपोर्ट है वो मंडे को ओपन कर दिया गया। अच्छा, मुल्तान के लिए लाहौर के लिए जो इंटरनेशनल फ्लाइट्स आ रही थी वो कैंसिल्ड थी, बिल्कुल उनका डिलेड भी स्टेटस में लिखा हुआ था। आज से अभी मैंने बल्कि थोड़ी देर पहले ट्वीट की थी कि आज अभी फ्लाई दुबई की फ्लाइट जो है वो मुल्तान पहुंच रही थी। सो नाउ सियालकोट एयरपोर्ट जो है वो वाहिद एयरपोर्ट है जहां पे अभी पैसेंजर्स नहीं यानी पैसेंजर फ्लाइट्स नहीं आ रही। होपफुली 8 तारीख तक उम्मीद है कि उसके बारे में भी अपडेट्स आ जाएंगी, कल भी आ सकती हैं, लेकिन ये है कि इस वक्त तकरीबन तमाम इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो हैं वो ऑपरेशनल हैं। अच्छा, अब अगर हम ये बात करें कि जो क्लोजर था एयरपोर्ट्स का उसके हवाले से कितना डैमेज हुआ, कितनी फ्लाइट्स डिले हुई, कितना नुकसान हुआ, देखें कितने पैसेंजर्स अफेक्ट हुए? अगर हम इसको क्योंकि हम डोमेस्टिक अगर रख के बात करें, अगर हम बात करें कि मिसाल के तो PIA को एग्जांपल के तौर पे लें तो मैंने PIA वालों से जो एस्टिमेट्स लिए, अगर PIA का पूरा फ्लाइट ऑपरेशन एक हफ्ते के लिए बंद होता है तो 600 to 700 मिलियन रुपीस का लॉस होता है उनको, जिसमें कोई फ्लाइट टेक ऑफ नहीं करती। तो ये एक एस्टिमेट है और PIA एक बहुत छोटी एयरलाइन है, 30-35 जहाज़ों की एयरलाइन है जिसकी रोज़ाना की तकरीबन 110 के करीब 120 के करीब फ्लाइट्स होती हैं डोमेस्टिक इंटरनेशनल। अगर आप इसको थोड़े छोटे स्केल पे ले आए जैसे एयर ब्लू है, एयर ब्लू के लॉसेस भी उसी हिसाब से होंगे। दूसरे नंबर पे जो बहुत बड़ा मसला है कि एयरलाइंस ने अपने टिकट्स एडजस्ट किए होते हैं, तो मसलन एक स्पेसिफिक टाइम पे टिकट महंगा होता है, एक स्पेसिफिक टाइम पे टिकट सस्ता होता है। अब उनको उस सब को डिसरिगार्ड करके जो पैसेंजर जद्दा में फंसा हुआ है, जो पैसेंजर दुबई में फंसा हुआ है, उसको लेके आना है और उसी फेयर पे लेके आना है। बेशक उसने डिस्काउंटेड फेयर पे लिया था और इस वक्त हायर चल रहा है, तो वो जो लॉस है वो इसको बहुत मल्टीप्लाई करेगा। तो फिर तो एयरलाइंस कोई खास इंटरेस्टेड नहीं होती होंगी कि ऐसी कोई सिचुएशन अराइज हो। उनके लिए तो बहुत बुरी बात है। दूसरा जो मसला हो रहा है वो ये है कि इन्होंने एक कॉरिडोर जो है वो असाइन किया है। अगर आप जहाज़ों को, अगर आप फ्लाइट रडार की वेबसाइट पे जाके देखें तो फ्लाइट्स एक स्पेसिफिक पाथ के ऊपर आती हैं जो कि पंजगूर, हंगू और फिर पेशावर तक आती हैं और वहां से राइट टर्न लेती हैं। ये मैंने एक एस्टिमेट दिया हुआ है स्क्रीन के ऊपर जो नजर आ रहा है जी। ये वो फ्लाइट्स हैं जो कि मैं डोमेस्टिक की बात करें, इंटरनेशनल फ्लाइट्स की बात करें। अब अगर इंडिया से एक फ्लाइट ने टेक ऑफ करना है तो वो पूरा पाकिस्तान अवॉइड करके, बेशक उसने काबुल जाना है, घंटे की फ्लाइट है, लंबा चक्कर लेकिन वो लंबा चक्कर लगा के तकरीबन 2.5 घंटे में पहुंचेगी। फ्यूल ज्यादा खर्च होगा, उतने ही ज्यादा उसको एयर स्पेस के पैसे देने पड़ेंगे। अच्छा, यानी कि एयर स्पेस बंद हो गई, मतलब ये सिर्फ एयरपोर्ट नहीं, ऊपर से भी कोई जहाज नहीं जा सकेगा ना? ऊपर से जहाज आने की तो कंप्लीट बंद है ना, क्योंकि अगर एक और स्क्रीनशॉट के अंदर जिसमें मैंने रेड लाइन दिखाई है, अगर आप देखें तो हमारा जो ईस्टर्न बॉर्डर है उसके दोनों तरफ एयर स्पेस बंद है। सही। तो ना इंडिया वाली साइड से कोई जहाज आ सकता है ना पाकिस्तान वाले से। अब ये देखिए, ये जो अगर आप देखें नक्शा, इसमें जो रेड लाइन है ये एक स्पेसिफिक बैंकॉक से लाहौर या इस्लामाबाद की फ्लाइट की है जो इंडिया के ऊपर से गुजर के आती है, लेकिन बॉर्डर के ऊपर जो बंद है तो इसको ये येलो लाइन लेके कराची के पास से आना पड़ेगा, विच इज कॉस्टिंग देम ऑलमोस्ट 30-40% ज्यादा। तो ये जो लॉसेस हैं ये बहुत ज्यादा हैं। सही। अच्छा, अब लोग कितने अफेक्ट होंगे? मैं यही पूछने वाली थी, पैसेंजर्स को कितनी तकलीफ होती है? PIA की अगर हम बात करें तो उनके तकरीबन 15 से 20 हज़ार उन्होंने एस्टिमेट दिया था। ओवरऑल अगर हम बात करें तो जो एस्टिमेट 30,000 पैसेंजर्स का है जो कि मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे स्ट्रैंडेड थे। नहीं,
پاکستان آنے والے اور پاکستان جانے والے بھی کچھ, کیونکہ پاکستان سے جانے والوں کا تو کوئی نہیں, کیونکہ آپ کو کہیں بھی ایئرپورٹ پہ بندے بیٹھے ہوئے نظر نہیں آئے سوائے کراچی کے جہاں پہ تھوڑا سا پرابلم تھا. لیکن بہت بڑی تعداد میں لوگ, مثلا میں ایک صاحب کو جانتا ہوں جو 3 دن دبئی بیٹھ کے واپس چلے گئے, بہت سارے وہ نکل بھی نہیں سکتے باہر. ابھی بھی بینکاک, کوالالمپور میں ہمارے کچھ پیسنجرز پھنسے ہوئے ہیں کیونکہ وہاں سے فلائٹ سے تھائی ایئر ویز نہیں آ رہی, مالنڈو ایئر نہیں آ رہی اور پی آئی اے نہیں آ رہی. تو اب ان کا آنے کا کیا انتظام ہوگا؟ پی آئی اے کل پلاننگ کر رہی تھی کچھ, انہوں نے میری ان سے بات ہوئی تھی, انہوں نے بتایا, لیکن ابھی تک پیسنجرز آر دیئر. اور دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب جو آج کی ٹکٹ کے اوپر جو پیسنجرز بک تھے وہ فلائٹ تو اگر فل ہے تو جو پھنسا ہوا پیسنجر اس کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے ان کو تو اس کے لیے مزید انتظار ہے, اور بعض ایئر لائنز ایکسٹرا چارج بھی کر رہی ہیں اس کے اوپر. وہ جو پیسنجر وہاں پھنسا ہوا ہے, ہاں جو پھنسا ہوا ہے, آپ پوچھ لیں پہلے, میں کسٹمر سروس پہ بھی آنا چاہ رہی ہوں. اس کا کون جو ہے وہ ذمہ دار ہوگا, اس کا جو خرچہ ہو رہا ہے, جو پھنسنے کی وجہ سے خرچہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں جہاں کوئی کمزور نظر آتا ہے اسی طرف ہی زور چلتا ہے. پیسنجر بیچارہ اب بنیادی طور پر نہ گورنمنٹ اس کو ہیلپ کرے گی, نہ ایئر لائن اس کو کسی طور پر کمپنسیٹ کر رہی ہے. ابھی بس آپ ایئرپورٹ پر پڑے ہوئے ہیں, پڑے رہیں, خرچہ کرتے رہیں ایئرپورٹ پر. اب اگر آپ ایئر لائنز کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ان کا قصور نہیں ہے, ہم نے ایئر اسپیس بند کی. پیسنجر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اس نے کرایہ دیا ہوا ہے. ہم نے اگر بند کیا تو ان کی سیفٹی بھی تو اس میں مد نظر رکھی گئی ہے نا. اب انڈیا خدا نہ خواستہ کوئی حملہ ہو جاتا ہے, کچھ ہو جاتا ہے, تو پیسنجر جو جس میں 300 350 400 پیسنجر ہیں ان کے لیے خطرہ ہے. یہ بڑی کمپلیکس سچویشن ہے جس میں آپ پن پوائنٹ نہیں کر سکتے کہ کون ذمہ دار ہے. لیکن مثال کے طور پہ پی آئی اے جو ہے یا ڈومیسٹک ایئر لائنز جو ہیں وہ چارج نہیں کر رہی. اتحاد کے بارے میں پیسنجرز جو ہیں وہ ان کو چارج نہیں کیا جا رہا, جبکہ ایمریٹس کے بارے میں میں نے پڑھا حفیظ. ہاں, کسٹمر سروس میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ انٹرنیشنل جو فلائٹس پاکستان بہت زیادہ آتی ہیں, ایمریٹس ہے, اتحاد ہے, قطر ہے, ان میں سے کس کی کسٹمر سروس آپ کے خیال میں اس طرح کی سچویشن میں بہتر ہوتی ہے؟ اس طرح کی سچویشن میں میں تو کیا کہتے ہیں نا, اپنا چھاؤں میں ہی پھینکے گا آپ کو, ٹھیک ہے, اس سے زیادہ نہیں کہہ سکتا. صحیح, اپنے کو چھاؤں میں پھینکنا چاہیے. اچھا ایک اور چیز جو آپ نے بتایا کہ ڈیمیجز کا ایسٹیمیٹ ہو گیا, کتنے لوگ متاثر ہوئے, اب جو کمپنسیشن کا معاملہ ہوتا ہے وہ کتنا اس میں افیکٹو ہوتا ہے, ہو رہی ہے کمپنسیشن, لوگوں کو پیسے مل رہے ہیں؟ دنیا بھر میں مختلف رولز ہیں, سول ایویشن کے بھی رولز ہیں جن کے تحت آپ کمپنسیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. مثلا یورپ میں رول ہے کہ اگر آپ کی 6 گھنٹے سے زیادہ فلائٹ ڈیلے ہوئی ہے تو جو لوگ اس دن پھنسے, جس دن کینسل ہوئی ہیں فلائٹس, ان کی اگر 6 گھنٹے سے زیادہ ہے تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں, اور ان کو کم از کم 500 سے 600 پاؤنڈ یا یورو کے مطابق ملتا ہے. اور یہ بہت بڑی ایک رقم بن جاتی ہے اگر آپ مختلف ایئر لائنز کے پیسنجرز کو دیکھیں. لیکن آپ کو جہاں سے آپ نے ٹکٹ خریدا ہے اور جس ملک کے آپ شہری ہیں وہاں کے رولز کے مطابق کمپنسیشن پاکستانی ایسے کر سکتے ہیں, اپلائی کرنا پڑے گا آپ کو, اینڈ دین یو ہیو ٹو بیسیکلی فالو. یہ ایک اہم چیز ہے نا کہ اگر آپ کی فلائٹ ڈیلے ہوئی ہے یا فلائٹ کینسل ہوئی ہے اس معاملے سے, تو آپ کہاں اپلائی کریں گے, کیسے اپلائی کریں گے کہ بھائی ڈیمیجز کلیم ہے؟ پاکستان میں سول ایویشن کی ویب سائٹ کے اوپر انفارمیشن ہے, آپ اپنی ایئر لائن سے بھی بات کر سکتے ہیں. جبکہ انٹرنیشنلی فار ایگزامپل یو کے اور یورپین یونین میں باقاعدہ اس کے بارے میں اشتہار آتے ہیں کہ اگر آپ کی 6 گھنٹے تک فلائٹ ہے تو ہم سے رابطہ کریں, ہم آپ کو کمپنسیشن لے کے دیتے ہیں. So there are multiple platforms. لیکن لگیج بھی مس پلیس ہو جاتے ہیں جن کی کنیکٹنگ فلائٹس ہیں, اگر یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہوگا, ان معاملات میں تو بہت حالات میں بالکل ہے, اور خاص طور پہ ملٹیپل ڈیسٹینیشن جو فلائٹس ہوتی ہیں ان کے اندر یہ جو فار ایگزامپل امریکہ سے چلا ہے, دوحہ میں اس کا اسٹے ہے اور اس کو اب وہاں روک دیا کہ آپ کی فلائٹ آگے نہیں جا سکتی, تو سامان تو اس کا پہنچ گیا ہوگا, سامان کہیں بیچ میں ادھر ادھر ہو گیا ہے, لیکن لوگ شکر ادا کریں وہ خود پہنچ گئے سامان. چلیں جی, بہت شکریہ طاہر. بریک لیتے ہیں. ظاہر ہے جتنے بھی لوگ اس وقت دوسرے ملکوں میں ہیں, دوسرے ایئرپورٹس پر سٹرینڈڈ ہیں, ان کے لیے ہماری دعا ہے کہ وہ جلد از جلد اپنے اپنے وطن واپس پہنچیں. بریک کے بعد جب ہم آئیں گے تو معاملہ ہوگا سمسام بخاری اور فیاض چوہان صاحب کا. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں اور اہم ترین معاملہ, اہم ترین مدعا آج کا یہ ہے کہ فیاض الحسن چوہان, ان سے کل استعفیٰ لے لیا گیا, وہ اب وزیر اطلاعات پنجاب نہیں رہے ہیں, اور ان کی جگہ سمسام بخاری نے پنجاب کے نئے وزیر اطلاعات کے طور پر حلف اٹھایا. آپ نے حلف دیکھا, اس حوالے سے بات کریں گے کہ کیا کیا وہ بیانات دیتے تھے فیاض چوہان صاحب, اور ان کے بیانات پر ایکشن جو ہوا وہ ٹھیک ہوا یا نہیں. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں علی پرویز ملک, MNA مسلم لیگ نون, اور ہمیں جوائن کیا ہے DSNG لنک کے تھرو سعدیہ سہیل جو کہ PTI کی MP ہیں, انہوں نے جوائن کیا ہوا ہے. السلام علیکم.
تھینک یو علی، پہلے تو آپ سے ہم بات کا آغاز کرتے ہیں کہ یہ جو بیان آیا تھا فیاض چوہان کا، اس سے پہلے بھی ان کے بہت سارے اس طرح کے جسے کہتے ہیں کہ وہ فائرنگ کرتے رہتے تھے، لیکن یہ والا جو بیان تھا دس واز سیریس، اور اس پر جو ایکشن ہوا اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں اویس، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ جو ان کی طرف سے بیان آیا تھا وہ ایک غیر مناسب بیان تھا، اور اس کے اوپر اچھا ہوا عمران خان صاحب نے ایکشن لیا اور ان کے اپنے عہدے سے ہٹایا گیا، کیونکہ آپ جانتے ہیں ہم ایسی پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں جس کے لیڈر نے کبھی بھی کسی کی ریلیجس سینسٹیوٹی یا دین کی بنیاد کے اوپر سیاست نہیں کی، انہوں نے ہر دین کا احترام ہمیں سکھایا ہے، اور ہم چاہتے ہیں یہی میسج ہم پاکستان کے اندر پروپیگیٹ کریں۔ اچھی بات ہے عمران خان صاحب نے ایکشن لیا، پر میں ان سے یہ بھی امید رکھتا ہوں کہ وہ فیصل واڈا صاحب کا جو معاملہ نیشنل اسمبلی کے اندر چل رہا ہے اس کے اوپر بھی اسی قسم کا ایکشن لیں گے، اور جو لوگ غیر ذمہ دارانہ رویہ اپنا گورنمنٹ کے اندر بیٹھ کے رسپانسبل پوزیشنز کے اوپر ایکسرسائز کرتے ہیں ان کو بالکل اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے۔ بالکل۔ سعدیہ صاحبہ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ یہ بتائیے کہ آج حلف اٹھا لیا ہے سمسام بخاری صاحب نے، کیسے دیکھ رہی ہیں اس کو؟ آپ کے خیال میں یہ فیصلہ خان صاحب کا ٹھیک تھا؟ اپولوجی تو آ گئی تھی فیاض الحسن چوہان کی صاحب کی جانب سے، کیا اپولوجی ایکسیپٹ کر لینی چاہیے تھی یا ٹھیک کیا کہ ہٹا دیا ان کو؟ دیکھیے فیاض الحسن چوہان بھی میرے بہت اچھے کولیگ بھی ہیں، چھوٹے بھائیوں کی طرح بھی ہیں، اور انہوں نے پارٹی کے بڑے ٹف ٹائم میں پارٹی کا ساتھ بھی دیا اور پارٹی کی جنگ بھی لڑی، جب دوسری طرف سے ایسے نام تھے کہ عابد شیر علی ہوں یا اور کس طرح کے بہت سارے نام تھے کہ جنہوں نے، ایک طلال چودھری صاحب ہوں، ایک طوفان بدتمیزی تھا، اور ہماری طرف سے جو لوگ تھے وہ دبنگ جواب دینے والے کم لوگ تھے، اس میں فیاض الحسن نے اس ٹائم پارٹی کے لیے بہت کام کیا اور ابھی بھی بہت، ہاں لیکن کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جن کا آپ کو شاید سہنا پڑتا ہے کہ جو اس کے کانسیکوینسز بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں، اور ابھی ملک کی صورتحال کی بنا پہ جو چیزیں ہماری اقلیتیں ہمارے ساتھ بھرپور طریقے سے کھڑی رہیں، انہوں نے ہر طریقے سے پاکستان کو سپورٹ کیا۔ ایسی صورت میں کوئی ایسا بیان جو متنازع بن جائے اور اقلیتوں کے درمیان یہ احساس ہے کسی بھی مذہب کو، کسی بھی برادری کو، کسی بھی خاص طبقے کو مخاطب کرنا، کسی برائی کے خلاف تو آپ اگر اسٹرانگ ورڈ یوز کر لیتے ہیں تو وہ ایز سچ اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا، لیکن کسی خاص طبقے، خاص مذہب، کسی بھی چیز کو لے کے پوائنٹ آؤٹ کر کے جس سے اتنے بڑے لیول پہ دل آزاری ہو، اور ایک ہمارا امیج جو ہماری سوچ ہے، آپ کے ہمارے قائد کا جو سوچ ہے وہ سب کے لیے ایکول ہے، اس لیے اس قسم سے جو نقصان ہوا وہ ناقابل تلافی تھا، اس کی وجہ سے اس پہ یہ فیصلہ ان کی انہوں نے معافی مانگی، لیکن سعدیہ صاحبہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے حساب سے یہ فیصلہ ٹھیک تھا۔ سعدیہ صاحبہ یہ بات تو آپ نے ٹھیک کہی کہ چلیں مطلب انہوں نے پارٹی کا بھی بڑا ساتھ دیا ہوگا، اور بہت مرتبہ ایسے بیانات سامنے سے آ رہے ہوتے ہیں کہ انہیں جواب دینا پڑتا ہے، مطلب ایک خطرناک کھلاڑی جو ہوتا ہے وہ کبھی کبھی اپنی ٹیم کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو جاتا ہے، تو اس کیس میں یہی ہوا ہے کہ وہ اپنی ٹیم کے لیے خطرناک ثابت ہو گئے۔ اچھا علی مجھے یہ بتائیے کہ میرے خیال میں اس نے سب سے بڑا نقصان اپنا کیا ہے، اور اس طریقے سے ان کے کیریئر پہ فل سٹاپ لگا ہے، اور پارٹی کا جو پوائنٹ آف ویو تھا اور جو ویژن تھا وہ خان صاحب کے فیصلے کے ساتھ سامنے آ گیا۔ اچھا علی، انہوں نے آپ لوگوں کی پارٹی کے بھی کچھ لوگوں کے نام لیے ہیں جس کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، ان کے بیانات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ جواب دیں، ٹھیک ہے وہ انڈرسٹینڈیبل ہے، لیکن آپ نے یہ بات کی کہ وہ جن کے نام انہوں نے لیے ہیں ان کے خلاف تو سپریم کورٹ کو پھر ایکشن لینا پڑ گیا۔ آپ لوگوں کی پارٹی یا لیڈرشپ نے کچھ، کیپٹن صفدر صاحب کا جو بیان تھا وہ بڑا ہی ایکسپلوزیو قسم کا بیان تھا جو کہ ایک ایسی مائنورٹی کے حوالے سے تھا، تو وہ اس پہ آپ لوگوں کی پارٹی کا تو کوئی ریاکشن نہیں آیا۔ جو چیز غلط ہوتی ہے وہ ریگارڈلیس آف کہ کون سی سائیڈ آف دی آئل سے آ رہی ہے غلط ہوتی ہے۔ یہ انفارچونیٹ ہے کہ یہ پی ٹی آئی نے ہمیشہ سے انٹالرنس کا جو کلچر ہے اس کو پروپیگیٹ کیا، اور آج میڈم نے خود بھی بتا دیا جی، کیونکہ ہمارے پاس اگر کوئی اس قسم کے لوگ موجود تھے تو ان کو بھی اسی قسم کا رویہ اختیار کرنا تھا تاکہ اس چیز کو نیوٹرلائز کر سکیں۔ کاش میڈم نے ایک انگریزی کا لفظ ہے گریس، اس کے بارے میں سنا ہوتا اور کوشش کی ہوتی کہ جی کہ ہم اپنے ملک کو، اپنے ووٹرز کو ایجوکیٹ کر سکیں ایک بہتر انداز میں۔ میں تو کسی کو یہاں پہ کسی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، میڈم مجھے بتائیے کیا آپ کی پارٹی نے یہ لفظ نہیں بولا، آپ کے لوگوں نے یہ بات نہیں؟ ثانیہ صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں، کلچر کا آپ نے دیکھ لیا رویہ کہ برداشت تو ہوگا نہیں۔
میں تو کہہ رہا ہوں کہ اگر ہماری سائڈ سے کسی نے غلط کیا, میں تو اپنے لیڈر کی آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں کہ مجھے بتائیں کس انسٹنس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب نے, جس کے اوپر آج انہوں نے ناجائز تکلیف کے اندر ان کو بند کیا ہوا ہے. آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک آدمی ہے جس نے اس ملک کو نیوکلیئر ڈیٹرنس دی ہے, جس کی وجہ سے شاید انڈیا اور پاکستان کی جو ایگریشن تھی اس کے اندر بھی ڈی ایسکیلیشن شاید اسی لیے آئی کہ پاکستان کے پاس نیوکلیئر ڈیٹرنس اویلیبل تھی. اس کے ساتھ یہ آج کیا رویہ کر رہے ہیں, میں اس کے کانڈکٹ کے اوپر مجھے بتائیں انہوں نے کہاں پہ ریلیجس انٹالرنس کو پروپیگیٹ کیا ہے. میں آپ کو انگنت ایگزامپل بتاؤں گا جہاں پہ عمران خان صاحب نے یہ کلچر آف انٹالرنس پروپیگیٹ کیا. لیکن انہوں نے اس طرح سے یہ دیکھیں نا, انہوں نے بہت جگہوں پہ یہ ایگزامپل بھی دے دی ہے کہ جو اس قسم کی بات کرے گا وہ ہی ڈز ناٹ بلانگ ٹو مائی گورنمنٹ. نہیں تو یہ تو ماشاءاللہ ڈبل سٹینڈرڈز ہمیشہ سے ان کے رہے ہیں. حکومت کے اندر کچھ اور بات کرتے ہیں, کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بل بھی جلاتے ہیں, سول ڈس اوبیڈینس کی بھی بات کرتے ہیں. آج ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اپوزیشن کا رویہ بالکل فرق ہو. اور اب یہ تو پرانی باتیں ہو گئیں. اب ہم نے آج کا فیصلہ جو ہے, جو اس معاملے میں جو فیصلہ کیا, آپ نے بھی کہا کہ ہاں ٹھیک ہے, دس شوڈ ہیو بین ڈن, ٹھیک ہے. اچھا, اب جیسے انہوں نے بات کی صفدر صاحب کی, یا آپ کی پارٹی کے صاحبہ نے بھی پیپلز پارٹی میں بھی رہ کر مطلب اس طرح کے بیان اکراس دا بورڈ, اگر ہم چونکہ پیپلز پارٹی کا تو ہم ان سے نہیں پوچھیں, ہم جیسے فار ایگزامپل دانیال عزیز, طلال چودھری, عابد شیر علی, نہال ہاشمی, اتنے سارے لوگ ہیں. کہہ چکا ہوں اگر کسی نے کوئی غلط سٹیٹمنٹ دی ہے تو میں اس کو یہاں پہ کوئی ڈیفینڈ کرنے نہیں بیٹھا. میں اپنے لیڈر میاں نواز شریف صاحب, ان کا مجھے کوئی بیان بتائیں جہاں پہ انہوں نے اس لیڈر کا بیان نہیں ہو, لیکن لیڈر کے جو ٹیم ممبرز ہوتے ہیں ان کے خلاف کوئی چیز ہوئی ہو تو تھوڑا وہ بتا دیں تاکہ پتہ لگ جائے گا نا. لوگ فرق سوچ ہر پارٹی کے اندر رکھتے ہیں. صحیح, ڈیفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے. سپریم لیڈر ہوتا ہے پارٹی کے اندر, ہماری پارٹی کے وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں, پی ٹی آئی کے وہ عمران خان صاحب ہیں. ان کے بیانات والی بات آ جائے گی کہ عمران خان نے بھی کبھی کسی کے مذہب کے خلاف کوئی بات نہیں کی. نہیں, بٹ انہوں نے کلچر آف انٹالرنس, سول ڈس اوبیڈینس کی کیا انہوں نے بات نہیں کی. ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ مائنورٹیز کا حوالے سے, تو میں نے تو اپریشیٹ کیا ہے کہ انہوں نے جو فیاض اللہ چوہان کو اکاؤنٹیبل کیا ہے, کیونکہ وہ ایک ذمہ دار پوزیشن کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, ان کے خلاف جو ایکشن لیا, میں نے تو نہیں کہا انہوں نے غلط لیا ہے, میں نے تو اپریشیٹ کیا ہے. پوری اپوزیشن پارٹیز نے ان کا جو انڈیا کے خلاف بھی سٹانس تھا اس کو بھی اپریشیٹ کیا. بالکل ٹھیک, اچھی چیز کو اچھا کہنا چاہیے, ہمیں یہ کلچر پروپیگیٹ کرنا ہے, اپنے لوگوں کو بتانا ہے. ہم ذرا سعدیہ سے آتے ہیں, پھر آپ سے یہ پوچھیں گے کہ آپ کی پارٹی میں ایسی کیا پالیسی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی غیر ذمہ دارہ بات کرتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوا, کچھ پریویس ایگزامپلس بھی بتائیے گا اور پالیسی بھی بتائیے گا. جی سعدیہ, آپ کی طرف آئیں گے ہم. آپ جو بات ہو رہی تھی پہلے کہ اوور آل کلچر جو ہے وہ ایک الزام لگتا ہے کہ جی او اے کا جو کلچر ہے وہ آپ لوگوں نے زیادہ اس کو ہوا دی ہے. نہیں جی, ہیلو, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. جی میں سمجھتی ہوں یہ صرف ایک آج بہتان بازی ہے. اس کے علاوہ آپ ان کی الیکشن کمپین سن لیں, آپ شہباز شریف کی گفتگو سن لیں, آپ نواز شریف صاحب کی سن لیں, آپ زرداری صاحب کی سن لیں, آپ بلاول صاحب کی سن لیں. یہ کلچر تو ہمیشہ سے تھا. ہاں, اگر خان صاحب نے سخت الفاظ استعمال کیے تو انہوں نے کرپشن کے اگینسٹ کیے, کسی برائی کے اگینسٹ کیے. پرویز خٹک صاحب نے بھی کیے تھے عجیب و غریب قسم کے الفاظ استعمال اپنی کیمپین کے درمیان. نہیں, بالکل ہوئے ہوں گے. میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ اس کلچر کو اب ختم ہونا چاہیے, اب چیزوں کو بہتری کی طرف جانی چاہیے. ہمیں بات آرگومنٹس پہ کرنی چاہیے. اگر ہمیں ہمارے اختلافات, سیاسی اختلافات ہوتے ہیں, ان کو اسی حد تک رکھنا چاہیے, اس حد تک نہیں جانا چاہیے اخلاق سے ہمیں. اور کئی ایسے لوگ ہیں جو کبھی ہماری پارٹی میں ہوتے ہیں, پھر کسی پارٹی میں ہوتے ہیں, جو کسی دوسری پارٹی میں ہوتے ہیں, پھر وہ ہماری پارٹی میں آ جاتے ہیں. وہ ایک دوسرے کے خلاف ایسے کسی زبان استعمال کر چکے ہوتے ہیں کہ جو پھر بار بار میڈیا جب اس کو دہراتا ہے تو پھر آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمیں اب اس کلچر سے نکلنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی پارٹی ہو. ٹھیک ہے, بالکل ہمارے ساتھ رہیے. آپ سے بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کا آغاز دوبارہ کریں گے. بریک پر ناظرین ہم نے جانا ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے فیصل واڈا صاحب کی. ان کو بھی کیا کہیں سیک ویک تو کرنے کے کوئی پلانز نہیں ہیں, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو دا شو ناظرین. جلدی سے چلتے ہیں لاہور اور پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے جو ایم این اے ہیں رمیش کمار صاحب, ان سے. سعدیہ صاحبہ جلدی سے یہ بتا دیں, ہمارے پاس ٹائم بڑا شارٹ ہو گیا ہے اب,
کہ فیاض الحسن چوہان صاحب کے حوالے سے ہم خبریں یہ بھی سن رہے تھے کہ ان کے خلاف پارٹی میں بھی بڑی مخالفت تھی, لوگ بڑا ریزسٹ کر رہے تھے ان کو اور کوئی پسند بھی نہیں کیا جا رہا تھا, اور ایک طرح سے انہوں نے ان لوگوں کو, خان صاحب کو, سب کو یہ موقع فراہم کر دیا کہ میں چلا جاتا ہوں. مطلب یہ فیصلہ بہت پہلے ہو چکا تھا کہ ان کو ہٹانا ہے, موقع ڈھونڈا جا رہا تھا اور یہ موقع انہوں نے فراہم کر دیا, مل گیا موقع. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, پارٹی میں کوئی ان کی مخالفت نہیں تھی, وہ بڑے ہردل عزیز ہیں, لیکن بات یہ تھا کہ اس طرح کی چیزیں ڈے ون سے ان سے مختلف جگہوں پہ اس طرح کی کچھ مسٹیکس ہوئیں جس کی وجہ سے ان کو پھر معافی مانگنی پڑی, جس سے امیج آپ کے عہدے کا, آپ کی پارٹی کا اس سے متاثر ہوتا ہے. اس لیے لوگوں کے صرف اعتراضات یہ تھے کہ ان کو اس فیلڈ میں آپ جب گورنمنٹ کی ایز اے اسپوکس پرسن ہے تو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل, آپ کو اپنے الفاظ کا مطلب بڑا آپ لوگوں نے ٹائم لگایا ان کو, آپ لوگوں نے کافی چانسز دیا, آپ لوگوں نے بینیفٹ آف ڈاؤٹ کہیں یا ان کا اپیل ان کی جو ہے وہ بار بار آپ لوگ کہتے تھے کہ نہیں ناٹ آؤٹ, اب آؤٹ کیا ہے فائنلی. غلطی انسانوں سے ہی ہوتی ہے, اور کیا کہتے ہیں آپ کی کوئی سم ٹائم آپ کے الفاظ کے چناؤ اور اس میں آپ وہ چیز قائم, توازن قائم نہیں رکھ سکتے. اس چیز کے لیے میرے خیال میں ایک دو موقع دینا ہر ایک کا اتنا حق ہوتا ہے کہ اس کو ملا جائے, لیکن کوئی ایسی غلطی جس سے ایک بڑے لیول پہ ڈیمیج ہو, کوئی یہاں ایک بہت زیادہ دل آزاری کا باعث بنے, اس پہ پھر معافی مشکل ہوتی ہے. یہ ایسا معاملہ تھا کہ جس پر معافی بنتی بھی نہیں تھی. اچھا, ہمارے ساتھ رمیش کمار صاحب ہیں. بالکل, ہمارے ساتھ رمیش کمار صاحب ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں, MNA ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. بہت بہت شکریہ رمیش کمار صاحب وقت نکالنے کا. پہلے تو یہ بتائیے کہ جو فیصلہ ہوا ہے آپ لوگوں کی, آپ کی کمیونٹی کے حوالے سے انہوں نے بیان دیا اور جس سے کہ دل آزاری ہوئی, ہماری بھی ہوئی, صرف آپ ہی کی نہیں ہوئی, یہ بھی ہم بتا دیں کہ ہماری بھی ہوئی ہے. ہمارا جو یہ ملک ہے اس میں اس کے جھنڈے میں دو رنگ ہیں اور وہ رنگ جو ہیں وہ سفید اور سبز ہیں, ان کو دونوں کو جب ملاتے ہیں تو پاکستان بنتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ پہلے تو میں اپنی لیڈرشپ کا شکریہ ادا کروں گا, کیونکہ فیاض الحسن چوہان تو بہت مرتبہ مختلف ٹائم پہ غلطیاں کرتا آ رہا تھا, مگر ہر وقت اس کی سپورٹ کے حوالے سے ایسی باتیں آتی تھی جس کی وجہ سے وہ بچ جاتا تھا. مگر اس مرتبہ جو اس نے کام کیا, جو اس نے اسٹیٹمنٹ کی, اس نے نہیں صرف ہماری دل آزاری کی مگر اس سے زیادہ اس نے ملک کا امیج خراب کیا. اور ایسے ٹائم پہ جب ہم حالات جنگ میں ہو اور ایک امپریشن جا رہا تھا کہ پاکستان کی ساری قومیں, مختلف ڈائیورسٹی کے لوگ, مختلف پارٹی کے لوگ ملک کی سلامتی کے لیے اکٹھے کھڑے ہوئے ہیں, اس ٹائم پہ ایسا بیان دینا, وہ بھی ایسے سلپ آف ٹنگ نہیں, سوچ سمجھ کے ڈٹ کے ایسا بیان دینا, میں سمجھتا ہوں اس کا حق نہیں بنتا تھا کہ وہ پارٹی کا اسپوکس پرسن رہے. اور یہ غلط بات ہے کہ اس کی لابی, مجھے بہت زیادہ پریشر تھا کہ کسی بھی حالت میں آپ استعفیٰ سے جو ہے وہ ہٹ جائیں اور استعفیٰ جو ہے یہ نہیں دے, مگر ہم نے کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس نے جو کام کیا ہے تو ہم بلیسفیمی ایکٹ کے تحت کیس نہیں داخل کرائیں گے, مگر کم سے کم اتنا بنتا ہے کہ اسپوکس پرسن اگر ایسا ہوگا تو صرف ایک امیج بھی خراب ہوگا پارٹی کا, اور نیشنل لیول پہ یہ میسج آئے گا جی ملک کے لیے, پوری عوام کے لیے شرمندگی کا باعث بنتے ہیں. اچھا رمیش کمار صاحب, یہ بھی بتائیے کہ پاکستان میں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی بھی بڑی ضرورت ہے کہ انڈیا کو جب ہم سوچتے ہیں تو پھر انڈیا اور ہندوازم دو الگ الگ چیزیں ہیں. انڈیا ایک ملک ہے جس کے ساتھ اس وقت ہم حالت جنگ میں ایک طرح سے ہیں, اور جو ہندوازم ہے, ہاں, اور جو ہندوازم ہے وہ ایک مذہب ہے جس کے کئی لوگ, ملینز آف جو ہندوز ہیں وہ پاکستان میں بھی بستے ہیں. اس کو ایجوکیٹ کرنے کا کیا طریقہ ہے کہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچے کہ انڈیا اور ہندوازم دو الگ الگ چیزیں ہیں؟ یہ شفا آپ نے بالکل صحیح کہا ہے. آپ امریکہ سے ابھی واپس آئی ہیں لگتا ہے, تو اس وجہ سے آپ کے ذہن میں یہ کوسچن آیا ہے. پہلی چیز تو یہ کہ انڈیا ایک سیکولر کنٹری ہے اور ہندو کنٹری نہیں ہے. دوسری چیز یہ کہ پاکستان کے اندر 80 لاکھ ہندو کمیونٹی رہتی ہے, اور پاکستان بنانے میں بھی ایس پی سنگھا کا, جوگندر ناتھ کا ہاتھ ہے. اور آپ یہ, اور دوسری چیز میں آپ کو کلیئر بتا دوں کہ پاکستان کا جو فلیگ ہے جس کو بار بار یہ کہا جاتا ہے وائٹ مائنارٹی کو ریپریزنٹ کرتا ہے, ایسے نہیں ہے. یہ وائٹ پیس کو ریپریزنٹ کرتا ہے, گرین ساری کمیونٹی کو ریپریزنٹ کرتا ہے. جو قائد اعظم کی جو تھیم تھی, قائد اعظم محمد علی جناح یہی کہتے تھے کہ یہ ملک کے اندر ساری قومیں گرین جھنڈے کے اندر رہیں گے, اور وہ وائٹ جو ہے یہ ایک امن کی نشانی ہے جو دنیا کو میں دکھاؤں گا کہ مدینہ کے بعد اسلامی ریاست اگر پاکستان ایسی بنے گی جس کے اندر سارے ایک جیسے ہوں گے, جہاں پہ امن ہی امن ہوگا, تو وائٹ پیس کو ریپریزنٹ کرتا ہے. تو ہمیں کبھی بھی, میں نے آج بھی کل بھی یہ بات کی جب ہماری پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ ہوئی پارلیمنٹ لیڈران کے ساتھ, تب بھی میں نے بات کی کہ بھائی فیصل واڈا ہو
या फवाद हो या फजल हसन चौहान हो, कम से कम जो मजहबी चीजें हैं उनको इन चीजों में बीच में नहीं लाना चाहिए। ऐसी ठीक है, बहुत शुक्रिया। मजहबी बातों को बीच में नहीं लाना चाहिए। अब ये जो झंडे वाली बात बताई है आपने, इस पर आप भी थोड़ी रिसर्च कर लें, हम भी रिसर्च कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया। अब हम जरा इस गुफ्तगू को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। हम जो बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि आपकी पार्टी के बहुत सारे लोगों के नाम आते हैं गैर जिम्मेदाराना बयानात के हवाले से, और आप भी एक्नॉलेज करते हैं कि है पार्टी पॉलिसी क्या है और कहाँ कहाँ पर अमल किया गया पार्टी पॉलिसी पर। देखें, पार्टी पॉलिसी बड़ी क्लियर है, जो मियां नवाज शरीफ साहब से नीचे कैस्केड करती है। वो ये है कि आपने किसी भी दीन का तमस्कर नहीं उड़ाना, आपने सारे दीन को रिस्पेक्ट करना है और पाकिस्तान को एक इंक्लूसिव पाकिस्तान बनाना है, ताकि हम सब कम्युनिटीज़, मुस्लिम हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, इनको इकट्ठा करके मुल्क की तरक्की के लिए काम कर सकें। अगर कोई बंदा इस पॉलिसी से बाहर निकलता है, खिलाफ वर्जी करता है, तो पार्टी का अपना एक उसके ऊपर जो बोर्ड बैठता है और उसके मुताबिक उनको रेप्रिमांड या जिस किस्म की वो पनिशमेंट या रेप्रिमांड करना चाहते हैं उस किस्म का उनको उसके साथ जवाब दिया जाता है। कभी हुआ वैसे ऐसा? देखें, मुझे अब इंस्टेंस नहीं है, बट मुझे ये पता है कि जब इंस्टेंसेस होते हैं तो लोगों को डिसिप्लिनरी नोटिसेस जरूर इशू हुए हैं और उसके बाद लोगों को आके जस्टिफाई करना पड़ता है। शायद उस हद तक ना एक्शन लिया जाता हो जितना लेना चाहिए, बट हमें सबको इवॉल्व करना चाहिए इनटू बेटर पार्टीज। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। अच्छा, एक आखिरी चीज मैं आपसे पूछ लूं, फिर हम सादिया से आखिरी सवाल कर लेंगे, ताकि क्योंकि वक्त हमारे पास कम है। ये जो अभी नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं अस्पताल नहीं जाऊंगा, मना कर दिया है उन्होंने, और मरियम नवाज साहिबा कैंपेन चला रही थी सोशल मीडिया पर भी कि उनको अस्पताल जाने की इजाजत दी जाए, तो ये मामला क्यों ऐसा हो गया? वो क्यों नहीं जा रहे हॉस्पिटल? वैसे भाई, बात ये है कि इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि मियां नवाज शरीफ साहब को एक दिल की एलिमेंट है। आपको याद होगा, आप तो कल कहते हैं कि मैं बिल्कुल ठीक हूं, मैं अस्पताल नहीं जाऊंगा, आप लोग कह रहे हैं वो बीमार है। आपसे अर्ज कर रहा हूं कि जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो ये पूरी कौम बखूबी वाकिफ है कि उनको एक बाईपास सर्जरी, कॉम्प्लिकेटेड बाईपास सर्जरी के थ्रू गुजरना पड़ा लंदन के अंदर जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। आज जब उनकी दोबारा ये हार्ट की बीमारी होती है और वो ये 6 महीने का जब ये सारा साइकिल चल रहा है जिसके अंदर उनको एक केस के तहत, एक पूरी की पूरी स्कीम के तहत उनको जेल में डाला जाता है, उसके अंदर उनके ऊपर आप देखें उनके साथ मजाक किस तरह से उड़ाते हैं। एक ऐसे आदमी के साथ जिसने इस मुल्क को न्यूक्लियर डिटरेंस दिया। आप कभी मेडिकल बोर्ड बनाते हैं जो गायनेकोलॉजिस्ट लीड करता है, कभी आप उनको ऐसे हॉस्पिटल में लेके जाते हैं। कैसे लीड करता है? आप किसको कह रहे हैं गायनेकोलॉजिस्ट? आप एक मेरी जस्ट हेयर मी आउट, जो 5 मेडिकल बोर्ड्स बनते हैं डिफरेंट टाइम्स के ऊपर, वो जो डॉक्टर्स लीड करते हैं उनकी स्पेशलाइजेशन, जो लीडिंग डॉक्टर होता है वो गायनेकोलॉजिस्ट होता है। इस किस्म का मजाक उड़ाया जाता है एक 3 दफा प्राइम मिनिस्टर बनने वाले आदमी के साथ। उनको फिर एक ऐसे हॉस्पिटल में लेके जाया जाता है, सर्विसेज हॉस्पिटल के अंदर, जिसके अंदर कॉरोनरी केयर यूनिट ही नहीं होता, जिसके साथ ही बिल्कुल पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी होता है, बट फिर आप लोग ये डिमांड क्यों नहीं करते कि कहीं आगा खान ले जाएं, शौकत खान ले जाएं, जहां पे के बड़े मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि आप मतलब डायरेक्टली कह दें कि भाई मुझे इस हॉस्पिटल में जाना है, देखें चले जाएं। ये तो फैमिली का फैसला है, नवाज शरीफ फैमिली का फैसला है कि बाहर जाएंगे, बट वैसे बात ये होती है कि जब भी आप किसी भी एक बीमारी के साथ स्ट्रगल कर रहे हो तो फैमिली की और उस आदमी की ये ख्वाहिश होती है कि वो वहां पे जाकर ट्रीटमेंट कराए जहां पे उसकी मेडिकल हिस्ट्री मौजूद है। तो मेरे ख्याल से मियां साहब को अगर ये प्रेफरेंस चाहते हैं तो गवर्नमेंट को जरूर उनसे बात करना चाहिए। मसला ये है कि वो डार साहब भी गए थे, वो वापस नहीं आए, मुशर्रफ साहब भी गए थे, इट इज जाते हैं लोग वापस नहीं आते। इट इज अनफेयर जब आप ये स्टेटमेंट दें, बिकॉज मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा इन रिसेंट हिस्ट्री वापस आ गए, बड़े कम लीडर हैं जो डर तो लगा ही रहता है ना। नहीं देखें क्या करें, नहीं जिनके नाम के ऊपर मेरे जैसे वर्कर को वोट मिलते हैं और वो असेंबलियों में इलेक्ट होकर आते हैं, वो पाकिस्तान से अपना रिश्ता तोड़ नहीं सकते। ठीक है, वो वापस आएंगे, वो पाकिस्तान के लिए एसेट है, हमें उनको एज एन एसेट ट्रीट करना चाहिए। रीसेंट एग्जांपल ही देख लें इंडियन एग्रेशन के अंदर, अगर पाकिस्तान के पास मियां नवाज शरीफ साहब का दिया हुआ न्यूक्लियर डिटेरेंस ना होता तो आपके ख्याल से इंडिया इतना सुकून से बैठ जाता? इस पे भी बहस बड़ी हो सकती है, लंबी हो सकती है, लेकिन सादिया साहिबा आपकी तरफ आती हूँ। फैसल वाडा साहब का भी जो केस है वो भी असेंबली में भी चल रहा है, असेंबली फंक्शनल नहीं है, हम भी जा नहीं सकते वहां पर देखने के क्या कार्रवाई, क्या प्रोसीडिंग्स वहां पर हो रही हैं। ये बताइए कि अब उनके साथ क्या होना है, क्या वो भी मुस्ताफी होने वाले हैं या क्या उनसे भी इस्तीफे की डिमांड की जा रही है, उनको क्या कहा जा रहा है, जरा ये हमें क्लियर कर दें। मीडिया को तो कुछ नहीं पता कि उनके साथ क्या हो रहा है, क्या मामला है। अच्छा देखिए, पहले मैं अली की एक बात का जवाब देना चाहूँगी जो नवाज शरीफ के हवाले से उन्होंने कहा, ट्रीटमेंट के हवाले से।
पिछले 25 साल के टेन्योर जो मुस्लिम लीग नून को मिला और 10 साल पंजाब में, वो एक हॉस्पिटल भी ऐसा नहीं बना सके कि जिसमें उनका इलाज हो सके। अपने हॉस्पिटल्स पे उनको यकीन नहीं है, उनको बरतानिया के हॉस्पिटल पे तो यकीन है पर अपने बनाए हुए हॉस्पिटल पे और सिस्टम पे यकीन नहीं है। और गायनी वार्ड का रूम इन्होंने खुद पसंद किया था और उनको डॉक्टर जो है वो उनसे मुतल्लिका बीमारी के ही देखने आते हैं, कोई गायनी का डॉक्टर देखने नहीं आता। ये बात हम फैसल वाडा साहब पे आ जाएं, वो भी जरूरी है। दूसरा फैसल वाडा साहब की जो बात है मैं आपको बताऊं, फैसल वाडा का जब मैंने सुना तो मेरे लिए भी बड़ा शॉकिंग था, लेकिन जब मैंने उनका वो जो प्रोग्राम है वो बार बार वो उनका देखा जो इस पे उन्होंने बात की, मेरे ख्याल में ये कोई ऐसी उनको सम टाइम आपकी अल्फाज पे गिरफ्त, गुफ्तगू में गिरफ्त, ज़ुबान पे गिरफ्त की कमी की वजह से भी बहुत मसाइल आते हैं। कहना वो इस टोन में चाह रहे थे कि अल्लाह ताला ऊपर है और अल्लाह ताला फिर नीचे मामलात को हैंडल करने के लिए जिसको सिलेक्ट करता है, ये अल्लाह का फैसला है कि उसने एक ऐसा इस टाइम इस क्रिटिकल सिचुएशन में एक ऐसा मुंतखब किया इंसान जो इस मामलात को हैंडल कर सकता था। या लेकिन कहा उन्होंने किसी और तरह से उसको या तो मिस इंटरप्रेट किया गया या किसी और कॉन्टेक्स्ट में ले लिया गया। गलत था, अब होना क्या है? सवाल सादिया साहिबा, वो क्वेश्चनेबल था। देखिए इस पे वो एक उनको मेरा ख्याल में आवाम को ये बात बतानी चाहिए कि उनकी इंटेंशंस क्या थी, अल्फाज के चुनाव की। आवाम को तो चले बता देंगे, उनके साथ अब कुछ हो रहा है क्योंकि खान साहब उनसे नाराज हैं। उन्होंने इस बात पर भी उनको रिप्रिमांड किया कि आप एलओसी पर गए, तस्वीरें खिंचवा रहे हैं सोशल मीडिया पर, ये स्टाइल के ऊपर नहीं किया रिप्रिमांड। हाँ देखिए ना, ये कमान से निकला हुआ तीर तो शायद वापस आ जाता है, लेकिन अल्फाज से मुंह से नहीं वापस। अच्छा अब ये बताएं, वापस नहीं लिया, ये बताएं सादिया साहिबा कि अब इस बयान के हवाले से खान साहब का कोई फैसला, कोई ऐसी कोई मीटिंग, क्या हुआ, क्या हो रहा है? अभी ऐसा कोई फैसला फिलहाल तो कोई मंजर आम पे नहीं आया। हाँ वो आवाम से माफ़ी ज़रूर मांगेंगे, अल्लाह से भी मांगेंगे और आवाम से भी मांगेंगे। ठीक है जी, थैंक यू, माफ़ी मांगेंगे ताकि मामला जो है वो आगे ज़्यादा खतरनाक हद तक ना जाए। बहुत शुक्रिया। जल्दी माफ़ी मांग लें तो मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर है। मुल्क के हालात इस वक्त ऐसे नहीं है कि चीज़ें रुक जाएं असेंबली में खास तौर पर। तो आपका भी शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अली, बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा, आप लोगों ने। अब हम जरा पीएसएल का पैकेज दिखाते हैं लोगों को कि पीएसएल में कल क्या हुआ, क्योंकि सियासत की गर्मा गर्मी एक तरफ है, पीएसएल की गर्मा गर्मी एक तरफ है। पीएसएल में कल क्या हुआ ये देखते हैं। That's lovely. Yeah, that really is a lovely piece of timing. पाकिस्तान सुपर लीग 4 के मुत्तहदा अरब इमारात में खेले जाने वाले आखिरी 2 मैचों में से पहला मैच लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान खेला गया, जिसमें कलंदर्स की जानिब से दिया गया 125 रन का हदफ ज़ल्मी ने मिसबाहुल हक और डैरन सेमी की शानदार 100 रन की शराकत की मदद से 6 विकेटों के नुकसान पर पूरा किया। पाकिस्तान के साबिक कप्तान मिसबाहुल हक ने पीएसएल 4 में अपने दूसरे मैच में उम्दा खेल का मुजाहिरा किया और अपनी टीम को सख्त मुश्किल से निकाला और नाकाबिले शिकस्त 59 रन बनाए। इस कारकर्दगी पर उन्हें मैन ऑफ द मैच का एजाज भी मिला। दूसरे मैच में क्वेटा ग्लेडिएटर्स ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 43 रन से शिकस्त दे दी। क्वेटा ग्लेडिएटर्स ने पहले खेलते हुए इस्लामाबाद यूनाइटेड को जीत के लिए 181 रन का हदफ दिया था। 15 runs from him. How important will they be in the final reckoning of this match? क्वेटा ग्लेडिएटर्स की जानिब से अहमद शहजाद ने जिम्मेदाराना बैटिंग करते हुए 46 गेंदों पर 73 रन बनाए। That ball will go and hit the fence. Back-to-back 50s for Ahmed Shahzad. हदफ का ताक़ुब करते हुए इस्लामाबाद यूनाइटेड 20 ओवर्स में 9 विकेट के नुकसान पर 137 रन तक महदूद है। Doesn't matter, they'll run through, they don't mind that. And they end up with 137 for 9 and they're 20 overs. Quetta win by 43, so only the fifth occasion. पीएसएल 4 में टीमों की ताज़ा तरीन पोजीशन के मुताबिक 14 पॉइंट्स के साथ क्वेटा ग्लेडिएटर्स पहले, जबकि पेशावर ज़ल्मी 12 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर है। इस्लामाबाद यूनाइटेड, कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स बदस्तूर तीसरे, चौथे और 5वें नंबर पर हैं, जबकि पॉइंट्स टेबल पर मुल्तान सुल्तान आखिरी नंबर पर है। पीएसएल 4 के पाकिस्तान में शेड्यूल मैचेस के लिए आईसीसी सिक्योरिटी माहिरीन ने इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दे दिया है।
They've got the single, and Zalmi have won a dramatic contest here. Misbah-ul Haq finishing 59 not out. जी, पीएसएल की रिपोर्ट आपने देख ली, पेशावर और कोयटा टॉप पर चल रहे हैं। टॉप पर चल रहे हैं बिल्कुल, और फाइनल मुझे लगता है इन दोनों का ही होगा। फाइनल मुझे भी लग रहा है इन दोनों का होगा, लेकिन इन दोनों में से कौन जीतेगा ये मैं जरा देखिए। फाइनल में दो स्ट्रॉन्ग टीमें पहुंचेंगी एंड इट कैन बी एनीबॉडीज गेम, लेकिन कल का जो दिन था वो मिसबाह-उल हक के नाम था, वो उनके नाम था। बिल्कुल, मतलब इस कदर आला खिलाड़ी, इस कदर अच्छा खिलाड़ी, और अब जो कल उन्होंने 50 बनाई है, और वैसे कंसिस्टेंट भी बिल्कुल पाकिस्तान के एक दिन छक्का और अगले दिन सिफर, मोस्ट सक्सेसफुल टेस्ट कैप्टन्स में नाम आता है इनका। और कल जो उन्होंने काम किया है 50 बनाकर, वो आपको मैं बताऊं, बताए ना, 44 साल की उम्र में इन्होंने ये 50 किया T20 में, तो ये एल्डेस्ट प्लेयर हैं जिन्होंने T20 में 50 मारी है, और इनसे ज्यादा एज का कोई ऐसा फिलहाल नहीं है जिसने 50 किया हो T20, यानी कि टॉप पे हैं फिर। जी, ये रिकॉर्ड है कि एल्डेस्ट खिलाड़ी के तौर पर इन्होंने T20 में 50 की है। तो मिसबाह-उल हक इसी तरीके से रिकॉर्ड बनाते रहे। ये PSL में खेल रहे हैं आजकल, जाहिर है अब इंटरनेशनली तो इन्होंने क्रिकेट नहीं खेली, लेकिन फिर भी मिसबाह हैं और हम मिसबाह के फैन हैं। ब्रेक ले लें जी, ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं, तो क्या करेंगे? फिर हम बात करेंगे जहनी जो परेशानियां होती हैं, जहनी दबाव होता है, उसको सॉल्व करने का ऑनलाइन तरीका क्या है, और इसके अलावा बच्चों का मामला। हाँ, बच्चों का मामला है कि कौन सी उम्र उनको स्कूल में भेजने के लिए, उनको स्कूल में दाखिल कराने के लिए अप्रोप्रिएट होती है, ठीक होती है उनके जहन के हिसाब से। तो स्टे विद अस, ब्रेक से वापस आते हैं तो फिर मुलाकात करते हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा दिल और दिमाग किसके पास होते हैं? सोचे हम आपको बताते हैं, लेकिन थोड़ी सी देर के बाद। तो हमारा सवाल ये था कि दुनिया में सबसे ज्यादा दिल और दिमाग किसके पास होते हैं? हम आपको बताते हैं कि दुनिया में एक ऐसी मखलूक भी है जिसके 8 हाथ तो सबने ही देखे होंगे, लेकिन उसके पास 3 दिल और 9 दिमाग भी होते हैं। जी, तो हम बात कर रहे हैं ऑक्टोपस की। हाँ, एक और बात, उसका खून भी नीले रंग का होता है। ऐसे कभी आपने सोचा है अगर हमारे पास 3 दिल और 9 दिमाग हो तो सोचे हम क्या करेंगे? आप सोचें, हम चलते हैं। बाय बाय। जी, आपके पास अगर 3 दिल और 9 दिमाग होते तो आप क्या करती? बिलियनेयर होती। बिलियनेयर तो ऐसे ही लोग एक दिमाग से बन गए आज। मैं 3 से बन जाती ना, 9 से। चलो ठीक है, बिलियनेयर बनने का आइडिया अच्छा है, लेकिन दिल 3 नहीं होने चाहिए। क्यों? दिल एक ही होना चाहिए, वरना जो ये लोग जो दिल बांटने के शौकीन है, दिल फेंक जो होते हैं। अच्छा है ना, ये तो एक एक दिल सबको दे देंगे, सब खुश रहेंगे, इसमें क्या प्रॉब्लम है? ये तो अच्छी बात है। दिल 9 होने चाहिए, दिमाग 3 से काम कर ले। नहीं, दिल 9 होंगे तो बंदा मसाइल में भी फिर गिरफ्तार हो सकता है। तो वो मसाइल डील करने के लिए 3 दिमाग होंगे उसके पास, ताकि वो हल कर ले सारे मसाइल। अच्छा, जब दिमाग की बात हो रही है तो दिमाग के वैसे भी बड़े मसाइल होते हैं। लोग दिमागी प्रेशर का शिकार होते हैं, दिमाग पे बहुत सारा दबाव होता है, मेंटल प्रेशर होता है, और फिर कुछ ऐसे लोग भी हमारे माशरे में, बल्कि बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हमारे माशरे में लोग मौजूद हैं जो कि दिमागी कोई भी इशू हो उसको पागलपन से ताबीर देते हैं। हाँ। और कहते हैं भाई आप तो पागल हो गए। और फिर कोई अगर मेंटल हेल्प ले रहा हो किसी से तो उसको भी फिर वो दे लुक डाउन अपॉन हिम। बिल्कुल, तो ये जो मेंटल हेल्प है ये आसानी से मिलनी चाहिए, आसानी से मिलनी चाहिए और आसानी से होनी चाहिए, एक्सेसिबल होनी चाहिए, क्योंकि लोग साइकोलॉजिस्ट के पास जा नहीं सकते। हाँ। बिल्कुल, तो इसीलिए एक खातून है कराची की जिन्होंने एक वेबसाइट शुरू की है जिसका नाम है रीलिव नाउ। ये खातून है आमना आसिफ, और हमने सोचा कि इनको आज अपने प्रोग्राम में मदऊ करें और इनसे बात करें कि भाई ये मेंटल हेल्थ के लिए जो रीलिव नाउ आपकी वेबसाइट है ये क्या करती है और क्या इसकी खास बात है। अस्सलाम वालेकुम आमना। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? हम बिल्कुल ठीक ठाक। आमना, ये बताएं रीलिव नाउ क्या है? ऐप है, वेबसाइट है, और हेल्प कैसे करती है लोगों को? जी, बेसिकली रीलिव नाउ का जो पर्पज़ है वो है मेंटल हेल्थ एडवोकेसी को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना और लोगों को एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना, बिकॉज बहुत सारे लोग हमारे पाकिस्तान के अंदर हेल्प नहीं ले सकते या फैमिलीज़ अलाउ नहीं करती हैं, घर से जाने की परमिशन नहीं होती, तो उनके लिए हमने एक ऑनलाइन वेबसाइट बनाई है जिसके अंदर वी हैव ऑल द साइकोलॉजिस्ट एंड वो उनसे जाके ऑनलाइन मदद हासिल कर सकते हैं थ्रू अ वीडियो कॉल। अच्छा, और ये जो
آپ کی ویب سائٹ ہے یہ پورے پاکستان میں اپنی سروسز اس کے تھرو فراہم ہوتی ہیں, کوئی بھی شخص کہیں پر بھی بیٹھ کر ویب سائٹ پر جائے اور ہیلپ لے لے؟ بالکل ضرور, پورے پاکستان ہی نہیں بلکہ پورے دنیا کے اندر ایکسیسیبل ہے, بیکاز ہمارے بہت سارے کلائنٹس جو ہیں باہر رہتے ہیں, کینیڈا, یو ایس, یو کے میں, جن کے پاس وہ کلچرل بیریئر آ جاتا ہے وہاں کے سائیکالوجسٹ کے پاس کیسے کنیکٹ کریں, تو وہ بھی ہمارے سے سیشنز کنڈکٹ کرواتے ہیں. اچھا, یہ جو سائیکالوجسٹ ہیں آپ کے پاس جو کہ آپ کی اس ویب سائٹ پر اپنی سروسز فراہم کرتے ہیں, یہ ان کی کوالیفیکیشنز کا کیا معیار رکھا گیا ہے؟ ان کے کوالیفیکیشنز کا یہ معیار رکھا گیا ہے کہ ہم ان کی ساری پوری پراپر ریکروٹمنٹ پروسیس کنڈکٹ کرتے ہیں, جس کے اندر ان کے ریفرلز, ان کی ڈگریز, منیمم بیچلرز ود ایکسپیرینس آف 5 years, ہم نے اس کا معیار رکھا ہے. اور میکسیمم ہمارے پاس جو ہیں وہ پی ایچ ڈی اسکالرز بھی ہیں آن بورڈ, ایچ او ڈی آف کراچی یونیورسٹی بھی آن بورڈ ہیں. تو وی ہیو میڈ شیور کہ ہمارے پاس جتنے بھی سائیکالوجسٹ ہوں وہ اتنے کریڈیبل ہوں کہ وہ آن لائن سیشنز کنڈکٹ کر سکیں. اچھا, تو آمنہ یہ بتائیں کہ کوئی فیڈ بیک میکینزم بھی ہے کہ جس کے تھرو اب میں نے فار ایگزامپل کسی آپ کے سائیکالوجسٹ سے یا سائیکیاٹرسٹ سے ہیلپ لی ہے, اس نے اگر مجھے اچھی طرح ٹریٹ کیا ہے تو میں وہ آپ کو بتاؤں, یا اگر ٹھیک طرح سے مجھے سروس پرووائڈ نہیں کی تو میں وہ بھی آپ کو بتاؤں؟ بالکل جی, ہم اپنا فیس بک پیج بہت ہی ایکٹیولی رن کرتے ہیں ان کیس کوئی ایشوز آ رہے ہیں, بیکاز وی آر ٹیسٹنگ آؤٹ دا ویب سائٹ ایز ویل. اس پہ بھی کلائنٹس ہمارے پاس ہیں, تو اگر کوئی بھی ایشوز آتے ہیں تو وہ فیس بک پہ ڈائریکٹلی ہم سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ آن لائن اپنی سیشنز کنڈکٹ کر رہے ہوں گے, اس کے بعد جیسے ہی سیشن ختم ہوگا اس کے بعد ایک فیڈ بیک فارم آ جاتا ہے, تو یو کین فل دیٹ آؤٹ ایز ویل. اگر آپ کے ڈیٹیلز اس میں دی ہوئی ہوں گی تو ہم آپ سے کنیکٹ بھی کریں گے اور آپ کو اور بھی اچھی سروسز پرووائڈ کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا, اب یہ جو سروس ہے آپ کی, یہ کیونکہ نارملی جب لوگ سائیکالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں تو فیس دیتے ہیں, تو آپ کی ویب سائٹ پر بھی آ کے یہ فیس کا معاملہ ہے؟ بالکل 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 جی, ایسا ہی ہے. وی آر پرووائڈنگ سروسز ایٹ اے کاسٹ, تو پر سیشن ہم پیمنٹ لیتے ہیں. وی ڈونٹ ٹیک کہ ہمیں ایک سبسکرپشن ماڈل ہو, تو جتنے سیشنز آپ لینا چاہیں آپ اس کے حساب سے پیمنٹ کر سکتے ہیں. اینڈ اٹ از ویری افورڈیبل ان دا سینس کہ جو باہر بھی سروسز پرووائڈ ہو رہی ہیں فیس ٹو فیس تھراپی کی, اتنے ہی ہم آن لائن کے لیے بھی چارج کریں. فرام انٹرنیشنل اینڈ لوکل کلائنٹس کوئی ڈفرینس نہیں رکھا ہے ہم نے. اچھا, یعنی یہ اب پروسیس کیا ہے کہ بھائی مجھے اگر کوئی یا کسی کو کوئی سائیکولوجیکل ایشو ہے تو وہ جائے آپ کی ویب سائٹ پر اپنا ایشو لکھے اور پھر آپ لوگ اسائن کر دیتے ہیں کہ کون سا شخص, کون سا سائیکالوجسٹ بہتر طور پر ان کو ٹریٹ کر سکتا ہے, یا وہ خود بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں؟ جی, سو ہم نے پروسیس بہت اس طرح سے ایزی رکھا ہے کہ آپ نے ہمیں صرف جا کے ہماری ویب سائٹ پہ لاگ ان کرنا ہے ایز اے یوزر, اینڈ وہاں پہ آپ کے پاس ایک پوری ڈائریکٹری آف سائیکالوجسٹ ہوگی جس کے اندر ان کی ایکسپرٹیز اور ہر چیز مینشنڈ ہوگی. آپ اپنے آپ کو جس طرح بھی اسیس کرتے ہیں آپ اس حساب سے اپنے لیے سائیکالوجسٹ چوز کر سکتے ہیں. ان کے پرائسز پر سیشن بھی مینشنڈ ہے, تو ہم نے بہت ہی سسٹم ٹرانسپیرنٹ رکھا ہے. ان کیس اس کے باوجود بھی آپ کو کوئی کنفیوژنز ہیں تو ہمارا ایز فیس بک پیج کافی ایکٹیو ہے, تو ہماری ٹیم اس پہ فوراً آپ کو رسپانس کرتی ہے. اگر آپ کے کوئی کنفیوژنز ہیں رجسٹریشن کے حوالے سے, آن لائن کاؤنسلنگ کے حوالے سے, ویڈیو کالز کے حوالے سے, تو ہم اس پہ اس کو سارٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آمنہ, اینڈ آل دا بیسٹ اس ایپ کے لیے اور ان لوگوں کے لیے بھی کہ جو کوئی ایسا پلیٹ فارم ڈھونڈتے تھے, جا نہیں سکتے تھے, یا کسی بھی وجہ سے وہ ہیلپ سیک کرنا چاہتے تھے اور نہیں کر پاتے تھے, تو آئی ہوپ کہ یہ ایپ ان کو اور ویب سائٹ جو ہے وہ مدد ہوگی. آپ لاگ ان کریں گی؟ مطلب دیکھیں اب آپ یہ جو سیریس اس وقت میں پوچھ رہا ہوں کہ بھائی لاگ ان کر کے دیکھیں گی میں کہ بھائی کیسی ویب سائٹ چل رہی ہے, صحیح ہے, کسی کو مشورہ دینا ہوتا ہے. میں نے کوئی ان کا آڈٹ تھوڑی کرنا ہے. بھائی ابھی نندن کو مشورہ دینا, ابھی نندن نے بھی کہا تھا پاکستان میں مجھ پر ذہنی ٹارچر کیا گیا, بیان بدل لیا اس نے. ہم اچھا سلوک کریں اور وہ وہاں جا کے بیان بدل لیا. ہم نے اس کے لیے بھی سلوشن دے دیا, جاؤ بھائی تمہیں ہم سائیکولوجیکل ڈس آرڈر سے بچانے کے لیے بھی کام کر لیں گے, کیونکہ ہم امن پسند اور محبت والے لوگ ہیں, تمہاری طرح بیان بدلنے والے لوگ نہیں ہیں. لیکن بیان اوبیسلی اس کو بدلنا پڑا بھی, اس پر بھی پریشر ہوگا, مینٹل پریشر. اگر اس نے وہاں پر زندہ رہنا تھا یا فریڈم اس نے اپنی انجوائے کرنی تھی اپنی فیملی کے ساتھ, تو اس کو یہی بیان دینا تھا, اور اس نے کیا بیان دینا تھا. اینی وے, خیر ابھینندن کو تو ہم چھوڑ دیتے ہیں, وہ گیا سو گیا. اب ہم بات کریں گے, بریک پر جانا ہے ہم نے, اور بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ بچوں کو کس عمر میں اسکول میں داخل کرانے کے لیے جو ایج کون سی ہے ان کی جو اپروپریٹ ہو, جس سے کہ ان کی ذہنی جو نشوونما ہے اس پر بھی کوئی پریشر نہ پڑے, اور ان کو اپنی وہ جو چھوٹا بچپن ہوتا ہے وہ کھیلنے کا بھی ان کو انجوائمنٹ کا ٹائم ملے. کیونکہ جب ہم بچوں کو اسکول میں داخل کرا دیتے ہیں اور جلدی کرا دیتے ہیں تو پھر ان کا وہ جو ایک گھر میں کھیلنے کا اور والدین کے ساتھ کا جو رشتہ ہے وہ اس طرح سے نہیں بن سکتا. یہ میرا اپنا ماننا ہے کہ بچوں کو بڑی ایج میں جانا چاہیے اسکول, لیکن کس ایج میں ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ ہوں گے مہمان, ان سے بات کریں گے بریک کے بعد.
वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर प्रोग्राम में खुशामदीद, और इस सेगमेंट में हम बात करेंगे स्कूल की। स्कूल गई है ना आप? मतलब पूछ रहा हूँ मैं। कभी कभी मुझे ना खुद पे तरस आता है नाज़रीन, और वो तरस इसलिए आता है कि ये रोज़ाना की बुनियाद पर मुझे मिलते हैं यहाँ, और अक्सर ही ये ऐसे सवाल कर लेते हैं कि जिनका मेरे पास जवाब नहीं होता। अच्छा, ओहो, तो सोचें आप स्कूल गई हैं या नहीं गई हैं, पूछ लें, कॉल कर, फोन अ फ्रेंड कर लें, किसी से पूछ लें आप। गई हूँ स्कूल, मेरी डिग्रियां सारी जो है ना वो डिग्री होती है, डिग्री होती है, लेकिन जाली नहीं है, असली है सारी डिग्री, असली डिग्री है। स्कूल गई है, ये भी, मैं भी स्कूल गया हूँ। लेकिन स्कूल जाने की सही उम्र क्या है? आप कितने साल की उम्र में स्कूल गई, ये मैं पूछना चाह रहा था। 4 साल की। लो जी, बेहतरीन। भी मैं भी कोई ऐसी 4 साढ़े 4 की उम्र में स्कूल चला गया था। 4:30 देर से नहीं, देर मतलब नहीं हो जाती 4:30 में? पता नहीं, देर होती है, जल्दी होती है। मैं तो कहता हूँ स्कूल होना ही नहीं चाहिए, बंदा जाए ही ना भाई, क्या जरूरत है स्कूल जाने की। अच्छा, आप तो लोगों ने होम स्कूलिंग भी सिलसिला शुरू कर लिया। लेकिन मसला ये है कि बच्चों को स्कूल में किस उम्र में दाखिल करवाया जाए, सही उम्र क्या है बच्चों को स्कूल में दाखिल कराने की, इस पर आज हम बात करेंगे। आपकी कॉल्स भी लेंगे। आपके स्क्रीन पर हमारा नंबर आ रहा है, आप कॉल कीजिए। ये बताइए कि बच्चों को आप जब स्कूल में दाखिल करवाने का सोचते हैं तो क्या उम्र होती है उनकी, कितनी एज में दाखिल करवाया, क्या आपने इश्यूज फेस किए, स्कूल में एडमिशन मिल जाता है आसानी से या नहीं मिलता, ये सारी बातें आप हमें कॉल करके बता सकते हैं। हमारे साथ 2 ऐसी मेहमान मौजूद हैं जो कि इस शोबे की एक्सपर्ट हैं। एक है हमारे साथ उमैमतुज़ ज़हरा, जो कि तदरीस के शोबे से ताल्लुक़ रखती हैं, दर्स तदरीस के तालीम के, और दूसरी हैं उज़मा मसरूर, जिनका ताल्लुक़ है साइकोलॉजी की फील्ड से, और ये हमें बताएंगी कि भाई ये मसला कैसे आखिर हल किया जाए। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा डॉक्टर साहिबा, पहले तो आप बताएं, साइकोलॉजी को मद्देनजर रखते हुए, बच्चों की साइकोलॉजी को भी और पेरेंट्स की साइकोलॉजी को भी, एक तो कौन सी एज में बच्चों को स्कूल में दाखिल कराना चाहिए, ये बताएं पहले। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस पे बाद में आऊँगी थोड़ी सी देर के बाद कि एग्जैक्ट क्या एज होनी चाहिए, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो पर्पज़ है स्कूल भेजने का, वो बच्चों का ये होता है कि जी उनकी लर्निंग थोड़ी बेहतर हो जाए और वो कॉन्सेप्ट वगैरह डेवलप करना शुरू कर दें या प्रिपेयर हो जाएं अपने स्कूल लाइफ के लिए। तो मेरा ये ख्याल है कि ये कोई बैड आइडिया, ऑब्वियसली इट इज़ नॉट अ बैड आइडिया, लेकिन उसमें जो इश्यूज़ हमें आते हैं वो ये आते हैं कि जिस सेटअप में आप बच्चे को डाल रहे हैं वहाँ पे वो किस किस्म की इन्वायरमेंट है। ठीक है, बाद दफ़ा ऐसा होता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा वहाँ पर उनको स्ट्रक्चर्ड करने की कोशिश करते हैं। बात एक तो ये है ना कि हम जब उनको डे केयर में या नर्सरी में डालते हैं वहाँ पर वो खेल कूद में लगे रहते हैं, वो सिर्फ उनकी दूसरा साइड जो है उसका वो ये है जहाँ पर सीरियस एजुकेशन शुरू हो जाती है, ABCD उनको सिखाना शुरू कर देते हैं, जिसके लिए कि उनकी एज शायद छोटी होती है। जी, विद रिस्पॉन्सिबिलिटी, और वो जो थोड़ा सा बर्डन आप डालते हैं, थोड़ा सा उनको एक रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट के तौर पे जो हम लेते हैं, मेरा ख्याल है वो 5 से 6 साल की उम्र से पहले नहीं होना चाहिए। अच्छा, 5 साल, 5 से 6 साल जो है वो 1 साल ऐसा है, क्योंकि जो नेचुरल डेवलपमेंट है आपकी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट जिसको कहते हैं, जिसको माइंड की डेवलपमेंट कहते हैं, तो वो 5 से 6 साल में जाके इतनी स्ट्रक्चर्ड होती है, शुरू होना होती है कि आप उन्हें फिर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं कि ये काम है आपने करना है, या इस लेटर को ऐसे ही फॉर्म करना है, या ये लाइन है इसके अंदर ही पहले अगर हम करेंगे तो उनके साथ ज्यादती है कि वो हम उन्हें जल्दी में ये करवाने की कोशिश करें। ज्यादती इस तरह से नहीं है कि देखिए फिजिकल डेवलपमेंट तो जरूरी है, मेंटल भी, जैसे आप बच्चों को, जो छोटे बच्चों की बात क्या है, हम ये देखते हैं मॉन्टेसरी में बच्चे को डाल दिया तो वो अब जबरदस्ती 2.5 साल के बच्चे को पेंसिल पकड़ना सिखा रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा बड़ा होगा खुद ही जबरदस्ती उसको नहीं पकड़ना आता बेचारे को। बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि जो इंटरेस्ट की एक्टिविटीज हैं, मतलब ज्यादातर वर्बल जो उसकी अंडरस्टैंडिंग है उसको डेवलप करवाना चाहिए, क्योंकि मोटर डेवलपमेंट तो होगी वक्त के साथ साथ। अच्छा, अब हम उमैमा को भी शामिल करेंगे, क्योंकि आप जो है वो टीचर हैं, तो आपके सामने स्टूडेंट्स आते हैं, उनका क्या बिहेवियर होता है। एक कॉलर है अजमत साहब, उनसे जरा बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब, बताइए आप क्या कहेंगे इस बारे में। मैं ये कहना चाह रहा हूँ जी, ये जो बच्चों की जो एज है वो थोड़ा सा, बच्चे जब बड़े हो जाए ना 7 to 8 years, उसमें वो जो है ना वो बिल्कुल सही एज होती है, उसमें आप बच्चों को जो है ना स्कूल में भिजवाएं। लेकिन क्योंकि आजकल जो है मैंने देखा है जो हमारी मदर्स हैं वो उनको 3-4 साल में, 2 साल में बच्चों को कहती हैं जी इनको स्कूल भिजवा दें क्योंकि ये तंग कर रहे हैं। तो ये वो एज होती है कि इसमें बहुत जरूरी होता है कि बच्चे जो है ना अपनी माँ के साथ रहें, घर में सीखें, थोड़ा सा उनसे प्यार लें, बाप के साथ भी रहे, बाप भी सिखाता है, केयर मिले, और उसके बाद जो है जब थोड़े से बड़े हो जाए तो उसके बाद जो है वो आप उनको जो है ना वो स्कूल भिजवाएं। आपने अपने बच्चों को कितने साल की उम्र में स्कूल में दाखिल कराया? मैंने 6 to 7 years दी। अच्छा, ये तो काफी, इस उम्र के तो बच्चे आप 2nd, 3rd ग्रेड पार कर चुके होते हैं कुछ घरों में, कुछ खानदानों में। नहीं, ये गलत है। देखिए मेरी ये पर्सनल राय है
ٹھیک ہے, آپ کی رائے آ گئی. ہم ذرا اپنے ایکسپرٹس کی طرف جاتے ہیں. امیمہ صاحبہ, آپ کے پاس کس عمر کے بچے آتے ہیں اسکول میں؟ کتنی منیمم ایج آپ نے دیکھی ہے؟ ایسے تو نہیں ہوتے جو گود میں آ رہے ہوتے ہیں کہ لے لیں بھائی یہ لے لیں اس کو اسکول میں داخل کریں. جو ورکنگ لیڈیز ہوتی ہیں تو وہ نیچرلی اپنے ورکنگ ہیبٹس کی وجہ سے اپنے بچوں کو نہیں دیکھ سکتی, تو اس لیے ڈے کیئر بھی ہوتے ہیں. میں بھی جتنی میں نے بات سنی اور جو مجھے سمجھ میں آیا اس میں اسکول کی بات ہو رہی ہے. یہاں پہ ہم چھوٹے بچوں کو بات کر رہے ہیں کہ ہم نے کس ایج میں بچوں کو ڈالنا چاہیے. تو ویسے تو 2.5 سال کا یا 2.25 سال کا بچہ از پرفیکٹ ٹو گو. جی اس میں اسکول کہتے ہیں, ایکچولی یہ اسکول ہی ہوتا ہے. مونٹیسری کلاس میں جانے کے لیے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کا پلے گروپ ہوتا ہے جس میں بچوں کے موٹر سکلز, EPL, ان کے امیجنیشن پہ کام کیا جاتا ہے, ان کی گرپس پہ کام کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اب ایک سوال ہے میرا, لیکن آپ کے خیال میں, اور آپ دونوں سے سوال ہے, آپ دونوں اپنے اپنے جب باری آئے تو اس پہ آپ آنسر کریں, کہ جو 2.5 سال کا بچہ ماں کی ریپلیسمنٹ اس کو ملتی ہے نا ظاہر ہے اسکول میں, ماں کی گود چھوڑ کے یا ماں کے ساتھ وہ ٹائم نہیں گزارتا, چلا جاتا ہے اسکول, کیا یہ صحیح ہے؟ ماں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے 2.5 سال کے بچے کو؟ معاملہ الگ ہے نارملی بھی. میں ان جنرل بات کروں گی. اچھا دیکھیں, بچوں کو آپ نے جو اسکولنگ ہوتی ہے وہ 5 سے 6 سے 7 گھنٹے کی ہوتی ہے. یہاں پہ جب ہم چھوٹے بچوں کی بات کرتے ہیں تو ان کا مطلب آپ زیادہ تر اسکولز میں دیکھیں وہ صبح 9 بجے 10 بجے اٹھتے ہیں, 2 گھنٹے اٹینڈ کرتے ہیں, 3 گھنٹے, ان کا 4 گھنٹے کی ہے. جو مونٹیسری وغیرہ کی آپ مونٹیسری یا اس سے چھوٹا جو آپ کا پلے گروپ ہوتا ہے, اس میں جو آپ کے اسکلز ڈیولپ ہوتے ہیں وہ اس لیے کہ وہ ایک ہیبیچول ہو جائیں. جو مائیں زیادہ دیکھیں ہاؤس وائف ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا. میں کل بھی پوسٹ ایک پڑھ رہی تھی ایک فیس بک پہ کہ میں بہت ہائپر ہو جاتی ہوں, مجھے بہت غصہ آتا ہے. ماں کہہ رہی تھی کہ میں کیا کروں, میں کنٹرول کرنا چاہتی ہوں. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ اتنی فرسٹریٹ ہو جاتی ہے کہ گھر کا بھی کام ہے, ذمہ داریاں بھی ہیں, جیسے کلچر میں ہم رہتے ہیں, تو اس میں جب بچہ تھوڑی سی دیر کے لیے چلا جاتا ہے تو ماں کو ذرا سکون مل جاتا ہے. بڑی ذمہ داری تو بچہ ہی ہے نا. مونٹیسری پلے گروپ میں ہم زیادہ تر لیتے ہی لیڈیز ٹیچر کو ہیں. اچھا ہم اس پر آتے ہیں, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, پھر ہم اس پر بات کریں گے کہ دنیا میں مونٹیسری بنی کیوں تھی, ہے نا. جی سونیا ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میم بتائیے آپ کے خیال میں کیا صحیح عمر ہے؟ میرے خیال میں میرے ماشاءاللہ 5 بچے ہیں اور 4 جو ہیں وہ اسکول گوئنگ ہیں, اور ان 4 کو میں نے ماشاءاللہ پریپ سے ڈلوایا تھا اسکول میں. عمر کیا تھی؟ ان کی عمر 4+ تھی, اور وہ بہترین عمر ہوتی ہے کیونکہ اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں بچوں کی صحت پہ بہت فرق پڑتا ہے. آپ ہاؤس وائف ہیں؟ جی میں ہاؤس وائف ہوں, اور میں نے بچوں کو گھر میں ہی ساری نرسری, پریپ, مونٹیسری گھر میں انہیں پریپیئر کیا. ادروائز میں سمجھتی ہوں کہ ماں کی کوئی ذمہ داری بھی تو ہوتی ہے. آپ ابھی تو کہہ رہی تھی کہ آپ کے بچے پریپ سے اسکول گئے ہیں. جی آپ نے آپ نے پریپیئر کر دیا اور پھر وہاں جا کے انہوں نے ایڈمیشن لے لیا, ٹیسٹ وغیرہ دے دیا, یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اوکے ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, کیا 2.5 سال کی عمر میں اگر بچے کو اسکول بھیج رہے ہیں, اور جو پراپر اسکول کی بات میں کر رہی ہوں جہاں پہ لکھنا پڑھنا اس بیچارے کو سکھاتے ہیں, کیا یہ ٹھیک ہے ماں کی ریپلیسمنٹ؟ ایک چیز پہلے ہم بتا دیں کہ جو مونٹیسری کا کانسیپٹ ہے وہ آیا کہاں سے تھا, یہ بات ہم کرنا شروع کرتے ہیں کہ ورلڈ وار کے بعد جب بندے مر گئے بہت سارے, تو بیگمات یا خواتین جو تھی وہ اکیلی تھی, ان کے شوہر تو فوج میں تھے, ان کا انتقال ہو گیا جنگ میں. اب وہ جو بچے تھے وہ کیا کریں, کیونکہ ماں نے اب کمانا ہے, تو ماں گئی باہر کمانے کے لیے, اور بچوں کو پھر وہ جو ماریا مونٹیسری صاحبہ نے ایک ادارہ شروع کیا کہ ان بچوں کو یہاں پر لے آؤ, کیونکہ ان کا کوئی باپ نہیں ہے اور کیونکہ ان کی ماں کو پڑھانا ہے, کمانا ہے, تو اسی لیے ہم ان کو پڑھا کر ان کی کیئر کر لیں گے. ہمارے یہاں پر تو باپ بھی موجود ہے, ماں بھی موجود ہے, لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں بچے کو 2.5 سال کی عمر میں ڈال دیں. وہ پھر ایک ایجوکیشن سسٹم میں ایوالو کر گیا نا مونٹیسری, ماریا مونٹیسری کا آئیڈیا. سمجھتے ہیں کہ پریپریشن بھی ضروری ہے. اگر ہم 2.5 سال کا نہیں کروائیں گے تو ہمارا بچہ کمپیٹ کیسے کرے گا کلاس 1 میں؟ یہ تو ہم سمجھتے ہیں, یہی نا. لیکن کیا یہ ٹھیک ہے؟ نہیں, یہ ٹھیک نہیں ہے بالکل بھی. دیکھیں جو ارلی ایئرز ہیں, بے شک موٹر ڈیولپمنٹ یہ وہ جو مطلب میں وہ 2.5 گھنٹے کی بات نہیں کری, میں پراپر بات کری ہوں جس میں 6 گھنٹے سے آنورڈ وہ بچہ وہاں رہتا ہے. بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوتا, کیونکہ دیکھیں وہ پھر ایک اپنی جو فیملی انوائرمنٹ ہے اس میں بھی بچے نے وہاں سے بیسک کہتے ہیں نا کہ ماں کی گود سے اصل تو ساری زندگی کی ٹیچنگ وہیں سے ہوتی ہے, اور لوگ بھی گھر میں. اور پھر یہ دیکھیں کہ ہمارا سسٹم, آپ اس وقت کی بات کریں اب کتنا چینج ہو گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ بڑے بچے بھی کہاں آرام کرتے ہیں, ان کے پاس کون سا ٹائم ہوتا ہے؟ اگر دیکھا جائے تو اس کو وہ کہتے ہیں نا ذرا تھوڑی سی بستہ پکڑ کے وہ بیچارے, ہاں جی, اگر آپ کہیں کہ ساری عمر ان کو پڑھنا ہے, ساری عمر ان کو پڑھنا ہے, تو چلیں کچھ سال تو ایسے ہوں کہ وہ ان کی بانڈنگ جو ہے گھر میں کمپلیٹ ہو, اور وہ ہوم انوائرمنٹ کا مطلب اس کا بھی مزہ لیں. ایک اپنی اس کی ایک ایج ہوتی ہے.
ٹائمنگز بہت میٹر کرتے ہیں. اچھا ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے. السلام علیکم انبر جی, آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی مجھے بتائیے آپ لاہور جی کیا کہیں گی اس سبجیکٹ پر؟ انبر کاظمی قاضی نہیں. جی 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 آپ نام چھوڑیں, یہ بتائیں کہ کس عمر کے بچوں کو اسکول جانا چاہیے. میرے خیال میں لائن میں ڈسٹورشن ہے, چلیں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اسکول میں بچوں کو جو ایڈمیشن دیا جاتا ہے وہ فن لینڈ میں جہاں کا بیسٹ ایجوکیشن سسٹم ہے وہ 7 سال کی عمر ریکمینڈڈ ہے وہاں پر, تو جہاں کا بیسٹ ایجوکیشن منیمم ایج اسکول کی 6 to 7 کے درمیان ہے فن لینڈ میں, جہاں کا بیسٹ ایجوکیشن سسٹم ہے دنیا کا, تو ہم کیوں اس سے نیچے پر تلے ہوئے ہیں؟ چینجز آر آلویز دیئر. ہمارے یہاں پہ بھی سوسائٹی میں چینجز تو آ ہی رہی. ہمیں تو ایکچولی یہ بھی ہے نا, وی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف دا چلڈرن. مائیں کہتی ہیں دماغ کھا رہے ہیں بچوں کو اسکول بھیج دو, یہ بھی ایک بڑا ریزن ہوتا ہے ماؤں کا. بینگ ہینڈلنگ سو مینی اسٹوڈنٹس, تو ہم پیرنٹس کے بھی پرابلم دیکھتے ہیں کہ بس اتنی جلدی چھٹی ہو گئی, آج چھٹی کیوں دے دی. اور گرمیوں کی چھٹیاں, سمر ویکیشن جب شروع ہوتی ہیں تو میں نے ماؤں کو دیکھا ہے جو کہتی ہیں ہے اللہ اب دل پہ ہال اٹھ رہے ہیں. اچھا کرائٹیریا کیا ہوتا ہے ایڈمیشن کا بچے کو جب آپ جانچتے ہیں؟ دیکھیں چھوٹے لیول میں ابھی پرائمری لیول کا اگر میں بات کروں تو اس میں تو کرائٹیریا یہی ہوتا ہے کہ بچے کو پینسل ہولڈ کرنا آ رہی ہے, تھوڑے بہت کانسیپٹ کلیئر ہیں کہ نہیں, اپنا نام بتانا آتا ہے یا نہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن بہت جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے مونٹیسری وغیرہ یا پلے گروپ میں, اس میں کوئی کرائٹیریا نہیں ہوتا, وہ آ جائے گا, اس کے پیسے ہونے چاہیے فیس دینے کے ابو کے پاس اس کے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ تو بیسک کانسیپٹ. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے کراچی سے. السلام علیکم جی, کیا کہیں گے؟ ہیلو السلام علیکم جی, کیا کہیں گی؟ ہاں میں یہی کہوں گی کہ بچوں کو بہت ہم جلدی اسکول بھیج دیتے ہیں, کیونکہ ہمیں جس ایج میں انہیں واش روم اور اس چیزوں پہ ٹرین کرنا چاہیے وہ اس ایج میں اسکول چلے جاتے ہیں. صحیح ہے. آپ کے خیال میں کیا ایج ہونی چاہیے ڈائپر باندھ کے بچوں کو اسکول بھیج دیں؟ کس عمر میں جانا چاہیے آپ کے خیال میں؟ بچوں کو 6 to 7 ایئرس کی ایج میں جانا چاہیے. ٹھیک ہے جی, اس سے پہلے جو بھیجتے ہیں ویسے واقعی ظلم کرتے ہیں. پرائیویٹ اسکول جو ہوتے ہیں وہ صرف پیسے بنانے کے لیے آپ کے بچوں کو جلدی ایڈمیشن دیتے ہیں. یہ بھی ایک ایسپیکٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. اپنی جگہ پہ کھلے ہوئے ہیں نا. ہاں وہ تو کھلے ہوئے ہیں. آپ اپنے دیکھیں جو گھر میں دے سکتے ہیں ایجوکیشن اس طریقے کی آپ دیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب آپ جو کہ ہمارے پاس وقت جو ہے وہ کم ہے, اور ایک بات اہم جو طے ہوئی وہ ہم اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں سیگمنٹ کو. ایک تو یہ کہ 6 سے 7 سال کی عمر اپروپریٹ ترین ایج ہے, لیکن بہت ساری مجبوریاں ایسی ہوتی ہیں جس کی بنا پر آپ جلدی اس کو بھیج دیتے ہیں اسکول میں بھیجیں, ان ڈے کیئر سینٹرز میں بھیجیں جہاں پر ٹائم کم ہو تاکہ بچے کا ٹائم آپ کے ساتھ سپینڈ زیادہ ہو. بالکل, یہ ایک اس کا گفتگو کا ہم یوں کہہ لیں کہ ریپ اپ ہم کہہ لیجیے, کیونکہ اسکول کی ایجوکیشن بڑی لمبی ہوتی ہے. 12 سال آپ ایک دفعہ گئے تو پھر اس کے بعد آپ نے کم از کم یونیورسٹی تک 12 سال 13 سال آپ اسکول میں رہتے ہیں. سخت شدید جو ہے وہ تناؤ کا شکار بھی ہوتے ہیں, پریشر ہوتے ہیں مختلف, تو ظلم نہ کریں ذرا بڑی ایج میں. بہت شکریہ ہمارے دونوں گیسٹ کا. اور اب ہم ایک اور ایسی شخصیت کا ذکر کریں گے جن کا نام تھا نسیم نازلی, لیکن ان کو جانتے ہیں لوگ مالا کے نام سے. مالا کے نام سے بالکل, اور بڑے مشہور ان کے گانے, جن میں سے ایک کون سا ہے آپ کو سناتے ہیں, غمِ دل کو ان آنکھوں سے چھلک جانا. ان کی 29ویں برسی ہے آج, اور اسی حوالے سے ان کا یہ ہم گیت سن لیتے ہیں. غمِ دل کو ان آنکھوں سے چھلک جانا بھی آتا ہے, غمِ دل کو ان آنکھوں سے چھلک جانا بھی آتا ہے, تڑپنا بھی ہمیں آتا ہے, تڑپانا بھی آتا ہے, تڑپنا بھی ہمیں آتا ہے, تڑپانا. جی واہ, کیسا قدیم پرانا گانا ڈھونڈ کے لائے. لیکن کچھ پرانے اصل گانے تو پرانے تھے بھائی. موسیقی جو ہوتی تھی نا وہ پرانے گانوں میں, پرانے میوزک میں, اور پرانے جو ہمارے آرٹسٹ کسی دن اس پر بھی ڈسکس کریں گے نئے اور پرانے گانوں میں فرق. یہ بھی آج کل تو میں بہت سے لوگوں سے سنتی ہوں, آج کل شور ہے, ہر گانا نہیں, ہر آرٹسٹ بھی نہیں, ڈو ناٹ ٹیک اینی افینڈ ان دس اسٹیٹمنٹ آف مائنڈ, لیکن مطلب نو آفینس جو بھی گاتے ہیں, لیکن پرانے گانے بھائی. ٹھیک ہے, اچھا ہم اپنا پروگرام ختم کریں گے کیونکہ وقت بہت کم ہے, اور ہمیں آپ کو ایک اور چیز بھی دکھانی ہے. ہمارا پروگرام جو ہے اگر آپ یوٹیوب پر, فیس بک پر دیکھنا چاہیں تو ہماری آپ جا سکتے ہیں پیجز پر, اور ssa@hum.tv پر آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں, فیڈ بیک دے سکتے ہیں, ہمیں آئیڈیاز دے سکتے ہیں کہ آپ کس ٹاپک پر بات چیت سننا چاہتے ہیں, ہم وہ آپ کے لیے لے کر آئیں گے. لیکن جانے سے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ سعدیہ اور طوبہ میوزیمز گئیں اور انہوں نے سوال یہ اٹھایا.
म्यूजियम को उर्दू में क्या कहते हैं? अजायब घर। कदाइम घर क्यों नहीं कहते? Anyway, ये मेरा सवाल है, कदीम घर। बहरहाल सादिया तूबा ने ये मसला उठाया कि हम म्यूजियम्स क्यों नहीं जाते, तो देखते हैं सादिया तूबा ने क्या किया, और हमारी तरफ से अल्लाह हाफिज। हेलो, कैसे हैं आप लोग? आज हम यहाँ पे बहुत सीरियस मौजू पे बात करना चाहते हैं, और वो मौजू ये है कि हमारे अजायब घरों को वो अहमियत क्यों हासिल नहीं है जो बाहर मुल्कों के अजायब घरों को हासिल है। अजायब घर एक ऐसा इदारा होता है, जैसे कि आप सब जानते हैं, जहाँ पे कौमी आसार कदीमा की, तहजीबी, सकाफती, हर तरह की चीज़ को महफूज करके नुमाइश के लिए रखा जाता है। बिल्कुल, जैसे दुनिया की बात की जाए तो द मोस्ट विजिटेड जो म्यूजियम्स है वो है वाशिंगटन डीसी में, चाइना में, और पेरिस के म्यूजियम्स। जब दुनिया भर के म्यूजियम्स में इतनी लंबी लंबी कतारें लगी होती है, तुम्हें पता है कि मैंने सुना है कि दुनिया भर के म्यूजियम में सुबह सुबह लोग आते हैं, टिकट्स के लिए कतारें लगा के खड़े होते हैं, तो ऐसे हालात यहाँ क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ के जो हालात है ना वो सिनेमा घरों की तरफ जो चले गए हैं। वहाँ पे आप जो देखेंगे लंबी लंबी कतारें लगी हुई होती है, लोग टिकट्स के लिए पागल हो रहे होते हैं, मगर अफसोस की बात है कि हमारे म्यूजियम्स को वो कतारें हासिल नहीं है, और ये लम्हा फिक्रिया है। Exactly. और ऐसा क्यों है, हमें ऐसी क्या एडवांसमेंट करना चाहिए, हमारा सवाल भी यही है। और चल के हम देखते हैं कि क्या हम सही कह रहे हैं, टिकट वाली लाइन खाली है या भरी हुई है या चंद लोग हैं। हाँ। और ऐसी क्या एडवांसमेंट होनी चाहिए जिससे हमारा भी म्यूजियम जो है आबाद हो और सेंटर ऑफ अट्रैक्शन हो। सिर्फ हमारे मुल्क के लोग नहीं बल्कि दुनिया भर से लोग हमारे म्यूजियम, हमारी तारीख जानने के लिए आए। तो चले आए फिर देखते हैं आज के म्यूजियम्स क्या हालात है। अच्छा जी, ये लिखा हुआ है टिकट्स अवेलेबल हियर। दिस इज़ द टिकट बूथ। जैसे कि हम बात कर रहे थे लंबी कतारों की जो कि हमें नज़र नहीं आई हैं, और यही हमारे लिए मतलब बहुत डिसअपॉइंटिंग चीज़ है। ये म्यूज़ियम नेचुरल हिस्ट्री म्यूज़ियम, यहाँ पे हज़ारों लाखों साल पुरानी नेचुरल हमारे मुल्क की तारीख पड़ी है। तो मेरे ख्याल से कि चल के देखते हैं और फिर ही हम कुछ अंदाज़ा लगा सकेंगे कि क्या तब्दीली आनी चाहिए। सादिया, मैंने सुना है कि इधर इस वाले म्यूजियम में कुछ एडवांसमेंट भी हो रही है ऊपर फ्लोर्स में, हमें जब बताया था, तो चल के वो भी देखते हैं। मेरे ख्याल से इनके डिस्प्ले का तरीका जो है ना कुछ डिफरेंट होना चाहिए, कुछ यूनिक, कुछ अट्रैक्टिव, अटेंशन सीकिंग होना चाहिए। तो वो अब हमें नहीं पता कि किस तरह आप हमें आइडियाज दें, आप भी बताएं, हम भी कुछ सोचते हैं, बात करते हैं। ऊपर चलें फिर। चलो। जी, तो अब चलते हैं हम यहाँ के डीजी डॉक्टर रफीक साहब के पास, उनसे ही पूछते हैं कि इसमें और मतलब बेहतरी क्या क्या आ भी रही है। तो हम चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप कैसे हैं जनाब? ठीक, हम ठीक हैं, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। द वर्ल्ड ऑफ बर्ड्स, ये ठीक है। तो इसमें इसके साथ दूसरी तरफ आप देख रहे हैं ये डायनासोर का हमारा वो है डिस्प्ले है। ये न्यू प्रोजेक्ट, ये दोनों ही न्यू प्रोजेक्ट हैं। अच्छा। ये सामने आप देख रहे हो, ये तीसरा प्रोजेक्ट जो है ना हम स्टार्ट करने वाले हैं। फॉरेस्ट के ऊपर जो है वो हम ये बना रहे हैं जी। तो आप वहाँ से आप देखेंगे कि मरी गलियात और हाई आल्टीट्यूड से हम स्टार्ट करेंगे, और यहाँ पे आप मैंग्रोव देखेंगे कोस्टल एरिया में। तो वो मतलब पूरा हम जो है ना एक पूरे पाकिस्तान का एक ट्रांसैक्शन जो है ना वो यहाँ पे हाई आल्टीट्यूड से लेके साहिल समुद्र तक जो है ना इसको हम बनाएंगे। क्या एडवांसमेंट होनी चाहिए हमारे म्यूजियम में कि इसका जो खालीपन है ये ख़त्म हो, यहाँ पर भी हसल बसल हो? इस तरह एडवांसमेंट लेके आनी चाहिए इसमें कि आपको मतलब मुख्तलिफ उसमें एडवर्टाइजमेंट करनी चाहिए, मतलब सोशल मीडिया पर, न्यूज़ चैनल्स पर इसके बारे में बताना चाहिए कि आपके लिए कितना हेल्पफुल है। कोई अट्रैक्शन और वो चीज़ें नहीं थी, जो चीज़ें जो एनिमल्स हैं, जो बर्ड्स हैं, वो सब सिर्फ रखे हुए हैं। तो अगर मूवमेंट करेंगे फिर ही लोग देखने आएंगे ना। अच्छा। अगर एज स्टैचू रहे फिर वो लोग कहेंगे बस देख लिया, तो हम टीवी में भी देख लेते हैं। ओहो, ये असल आवाज है। किसी
کسی بھی ملک کی ثقافت اس کا اثاثہ سمجھا جاتا ہے. جی بالکل. تو پہلے ہم پاکستان نیچرل ہسٹری میں تھے, اب ہم آئے ہیں ہیریٹیج میوزیم لوک ورثہ میں, اور چل کے دیکھتے ہیں یہاں کے کیا حالات ہیں. ہاں, اسی طرح یہاں کے کیا ہمارے لوگ اپنی ثقافت سے اس طرح سے قریب ہیں, اس طرح سے جانتے ہیں ثقافت کو جس طرح سے ان کو جاننا چاہیے. تو چلتے ہیں. یہ ہے کہ یہاں پہ یہ جو لائنز ہیں, رکاوٹیں ہیں, یہ جتنی یہ شیشہ وغیرہ اس کے اندر ہے, ہم یہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں, محسوس نہیں کر پا رہے. اور اسی وجہ سے یہ ویرانہ ہے. تو چل کے ابھی لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کو میوزیم میں ہم کچھ لوگ ڈھونڈ لیں, ورنہ تو پھر باہر کے لوگوں سے لیں گے. دیکھتے ہیں کہ ان کی کیا رائے ہے. یہ تو ہماری رائے تھی جو ہمیں محسوس ہوا. تو چلیں. اور ایسا کیا ہونا چاہیے ہمارے میوزیم میں کہ اور زیادہ لوگ اٹریکٹ ہوں؟ مطلب اس ٹائپ کی بھی چیزیں ہونی چاہیے, لائک ممیز یا اسکیلٹنز وغیرہ نا, تاکہ لوگ دیکھیں کہ مطلب ایک انسان مرنے کے بعد کس ٹائپ کی چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر وہ کوئی شہید ہو رہا ہے یا اس کے بعد اس سے مطلب کچھ آرمی ٹائپ سے ریلیٹڈ, کچھ نیوی سے ریلیٹڈ, کچھ اس ٹائپ, مطلب ہمارے پتہ چلے. ابھی تو ادھر سب کچھ ایسی ہے کہ لوگ ہماری لائف میں مطلب ایسا کیا ہو چکا ہے یہاں پہ. ابھی تو سب چیزیں یہاں پہ وہی دکھا رہے ہیں نا. کچھ ایسا ہونا چاہیے جو ابھی نیو لائف میں آنے والا ہو نا. ایسے تو لوگ ورثہ کا مطلب انہوں نے ہسٹری کے بارے میں بتایا ہوا ہے, ہماری ثقافت. جی ثقافت. لیکن جو پاسٹ میں بھی سائنس گزر چکی ہے, اس کے تھوڑے سے مطلب پوائنٹس ملا کر کچھ ورکنگ ماڈلز بنا کر یہاں پر شو کروانے چاہیے. جی پاکستان مونومنٹ میوزیم سے تو ابھی ہم فارغ ہو کر آئے ہیں, تو وہاں کے بھی یہی حالات تھے جو ہم نے آپ کو پچھلے 2 میوزیم میں دکھائے ہیں. بالکل ایسے ہی حالات ہیں, اور میں کہہ رہی ہوں کہ اتنے مطلب یہ والے حالات دیکھنے کے بعد میں تو لوگوں کے پاس, آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں, آپ سے پوچھتے ہیں, کیونکہ عوام کی رائے ہمارے لیے ہمیشہ بہت اہم ہوتی ہے اور وہی سب کی مدد بھی کرتی ہے, کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے میوزیم میں, کیوں نہیں آتے لوگ. تو ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں ایڈوانسمنٹ پوچھنے. ہاں, تاکہ یہ سینٹر آف اٹریکشن ہو. آخری بار عجائب گھر مطلب میوزیم میں آپ کب گئی تھی؟ عجائب گھر میں تقریباً ہم چھوٹے تھے تو تب گئے تھے. چھوٹے تھے بالکل چھوٹے تھے. ابھی تک کیوں نہیں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ شاید اس کو اتنا زیادہ ہم لوگوں کو اب جو دیکھنے میں آیا ہے کہ اب ہمیں اتنی نالج نہیں دی جاتی. پہلے تھا ہمارے پیرنٹس کہا کرتے تھے یہاں جاؤ وہ دیکھیں گے ہم لوگ, وہاں اچھی مطلب چیزیں ہمیں اویئرنیس ملتی تھی. صحیح. آج کل بچوں میں یہ انٹرسٹ نہیں رہا, کیونکہ آپ کے بڑے آپ کو سمجھاتے ہیں, اب آپ اپنے ہمارے بچوں کو نا انٹرسٹ نہیں رہا, کیونکہ یہ انٹرسٹ اسکول سے ڈیولپ کیا جاتا تھا. بچوں کے لیے کچھ کیا جائے تاکہ بچوں کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں, طرح کی چیزیں بچوں کے لیے پلینک ایریا بنایا جائے, کچھ کیا جائے تاکہ پیرنٹس بھی جا کے دیکھ سکیں اور بچے وہاں پہ کھیل سکیں. ہمارے میوزیم میں کوئی کمی تو نہیں ہے, میرے خیال سے شوق نہیں ہے یہاں پہ لوگوں کا اتنا. سوشل میڈیا پہ آنا چاہیے, فیس بک وغیرہ پہ, کیونکہ اس کی میوزیم کے ایڈس بالکل نہیں ہوتے. ہاں مطلب آپ کہہ رہے ہو کہ لوگوں کو بتانے کے لیے اویئرنیس ہونی چاہیے. اویئرنیس ایسے چلے نہیں ہے کیونکہ پاکستان میں رہتے ہوئے میوزیمس کی اویئرنیس بے شک نہ ہو, بٹ بنا ہوا کافی اچھا ہے. لیکن اتنا پروموٹ نہیں کرتے, اس لیے شاید وہاں لوگ نہیں جاتے. اگر وہاں پہ گائیڈز ہوں, جس طرح یو نو ان اے لاٹ آف فارن کنٹریز یو ہیو گائیڈز جو ساتھ ساتھ ایکسپلین کرتے جاتے ہیں, بتاتے رہتے ہیں ہسٹری تھوڑی سی, اس حساب سے, اور تھوڑا بہت اگر صفائی کا بھی خیال کریں.